बेल बजाओ और समा की खबर से बाखबर हो जाओ। तो इससे क्या होगा? खबरें हो या रीएनैक्टमेंट या हो सुबह सवेरे के टोटके, समा की खबर चाहिए तो बेल बजाइए। सुबह सवेरे समा के साथ जीने का मजा तो सुबह में है। अस्सलामुअलैकुम। ठीक ठाक है आप लोग कि आज रंगों से हम आपकी शख्सियत को जज कैसे कर सकते हैं? तो ये दुनिया जब हम रंगीन कहते हैं तो इसका मतलब है रंग है, और इंसान को जब हम रंगीन या रंगीला कहते हैं इसका मतलब है मुख्तलिफ उतार चढ़ाव उसकी जिंदगी में आते हैं ज़हनी कैफियत के हवाले से। वर्गों में पीला नहीं पहनते, अमूमन उनकी 2 शादियां होती हैं। अगर नहीं पहनते तो 2 शादियां जरूर होती हैं। अमूमन वर्गोस की 2 ही शादियां हो रही होती हैं। ग्रीन कलर है, उसके बारे में बोला जाता है कि ग्रीन कलर आपको डिप्रेशन से, ग्रीन कलर हार्ट से ताबीर किया जाता है, दिल से। ये हीलिंग का कलर है। जहाँ बीमारी हो, परेशानी हो, वहाँ ये कलर का इस्तेमाल इंसान को हील करता है। शिफा का कलर है। पर्पल कलर जो कलर थेरेपी के अंदर इन्फेक्शन को खत्म करने के लिए होता है। बाज अफराद एक शादी के बाद दूसरी और तीसरी शादी करने का भी शौक रखते हैं। जिंदगी गुजारने के लिए ये उस वक्त जरूरी होता है जब पहली बीवी का इंतकाल हो जाए या उसकी कोई और वजह हो। याद रहे कि हमारा मजहब भी इसकी इजाजत देता है, मगर इसके लिए कुछ शराइत भी आयद की गई हैं। दूसरी शादी करने वाले हजरात बाज दफा बहुत सारे मसाइल का भी शिकार हो जाते हैं, जिनमें पहली शादी से होने वाली औलाद या दोनों में से किसी एक की जायदाद का मसला भी हो सकता है, और एक दूसरे के मिजाज का ना मिलना भी मुश्किलात का सबब बन सकता है। लेकिन बाज अफराद इन तमाम मसाइल को हल करते हुए अपनी जिंदगी को इंतहाई खुशगवार अंदाज से गुजारने के लिए दूसरी शादी के बाद भी खुशो-खुर्रम और मुतमईन नजर आते हैं, और जमाना इन्हीं लोगों को शायद कामयाब इंसान कहता है। अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे आप लोग? ठीक ठाक हैं? आज का शो एक सवाल है मेरा आपसे और मेरे अपने पैनलिस्ट से। आजकल हम देख रहे हैं कि दूसरी शादी के रुझानात बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। एक वजह ये भी है कि हमारे मुआशरे में, हमारी सोसाइटी में डिवोर्स रेट है ये बहुत बढ़ता जा रहा है, और जब अब डिवोर्स है तो उसके बाद एक लाजमी सी बात है अपने अपनी ज़िंदगी की गाड़ी चलानी है, और फिर आप दूसरी शादी करते हैं। या आपका जो साथी हैं, जो आपके पार्टनर हैं, जो आपके हस्बैंड हैं या आपकी बेगम अगर इस दुनिया से चली जाएं तो उसके बाद अपने बच्चों की परवरिश के लिए या अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए, क्योंकि इंसान को ज़िंदा तो रहना है, तो फिर आप अपने एक दूसरे हमसफ़र का इंतखाब करते हैं। ये टॉपिक इतना सेंसिटिव है कि मैं इसके बारे में ज़्यादा खुद बात नहीं करना चाहूँगी, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि हो सकता है कि मेरी बातों से मैं नहीं चाहती कि गुस्ताखी को मुझसे ऐसी हो। लेकिन मेरा एक सवाल आप लोगों से है कि क्यों ऐसा है कि जो दूसरी शादी है इसके रुझानात बहुत बढ़ते जा रहे हैं, दूसरी क्या तीसरी भी। तो क्या ये लाजमी है, ये फ़र्ज़ है आप पे? क्योंकि आज जैसे ख़वातीन की जो तादाद भी बढ़ती जा रही है, अगर ये रिसर्च भी देखी जाए तो अब ख़वातीन में, अभी जब मर्दमशुमारी होगी तो आप तब देखिएगा कि हमारी ख़वातीन की तादाद बंदों से कितनी ज़्यादा बढ़ गई है। पहले तो हम ये कहते थे ना कि जी 52 है और बंदों की यूँ है, तो अब ऐसा भी नहीं है। इससे कहीं ज़्यादा जो हमारी ख़वातीन की तादाद है बढ़ती जा रही है। जब हम रिश्ते के शो भी यहाँ पे कर रहे होते हैं तो हम वहाँ पे भी देखते हैं कि लड़कियाँ इतनी पढ़ी लिखी हैं, इतनी पढ़ी लिखी हैं, इतने अच्छे साउंड बैकग्राउंड से आ रही हैं, इतनी अच्छी नौकरियाँ कर रही हैं, इतने अच्छे पैसे कमा रही हैं, लेकिन उनको अच्छा जो बर की तलाश है, अभी तक उनको अच्छे बर की तलाश है और अभी तक उनको कोई अच्छा रिश्ता मिल नहीं रहा। सो आज का मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या दूसरी शादी लाजिम है या फिर लोग वैसे ही शौकिया करते हैं? आप लोग मुझे कॉल करें और आप लोग मुझे बताएं जी कि आप लोग क्या राय रखते हैं, और अगर आपके आसपास ऐसी स्टोरीज है तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। और साथ में हमारे साथ यहाँ पर एक ऐसी हस्ती भी मौजूद हैं जिन्होंने माशाल्लाह से काफ़ी शादियाँ की हैं, और कितनी शादियाँ की हैं वो ये खुद बताएंगे। लेकिन एक पीछे जो उनका जो जज्बा था वो क्या होगा वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। जो हमारे पैनलिस्ट हैं उनका मैं आपको तारुफ कराते चलूँ, किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है, हमारे बड़े हैं, हम इनसे बहुत रहनुमाई हासिल करते हैं, और जहाँ पे हमें लगता है कि अब कुछ दीन की बातें ऐसी हैं जो हमारे इस छोटे से दिमाग में नहीं आ रही, तो हम इनकी मदद लेते हैं। डॉक्टर फजल को अस्सलाम वालेकुम जी।
आरएम बर्नी ट्रस्ट से हमारे साथ है हमारी बहुत ही प्यारी आलिया भाभी। बहुत ही हमारी अच्छी, बहुत ही ज़बरदस्त एक्ट्रेस है, हमारी सेलिब्रिटी जो आज स्टार है, जो हमारी सेलिब्रिटी गेस्ट है, जिनसे आज हम बहुत सारी बातें करेंगे, तहरीम जुबैरी। और भाई मैं इनका क्या तारुफ कराऊं? कोई तारुफ मुझे बताइए, जब जो जिनका तारुफ खुद ही है ना, अपना तारुफ खुद ही है ना ये। कोई मिसेस खान, कैसी हैं मिसेस खान? ठीक ठाक है? बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा, You're evergreen and you're looking beautiful in this color. थैंक यू सो मच जी, थैंक यू सो मच। अच्छा, सबसे पहले तो मेरा आपसे सवाल है डॉक्टर साहब, क्योंकि ये जो दूसरी शादी है, जो इसका जो रुझान बढ़ता जा रहा है, अगर हम इस्लाम की और दीन की रूह से देखें तो हम इसको कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में दूसरी शादी की तरफ जाने से पहले शादी की हकीकत को समझना होगा। शादी क्यों करने को कहा गया, और ये जिसको हम निकाह कहते हैं, ये कब फ़र्ज़ होता है, कब वाजिब है, कब सुन्नत है। तो असल में निकाह इस्लामी तालीमात की रोशनी में कई ज़रूरतों का एक जवाब है। मसलन नस्ल इंसानी की बका, पाकीज़ा नस्ल की हिफाजत, वरासत की तक़सीम, पूरा कानून वरासत मीरास का इसी निकाह पर मौक़ूफ़ है, जिसे आदा इल्म कहा गया है। रिश्तों का क़याम इसी निकाह पर मौक़ूफ़ है, और मुआशरा बेरहरवी से इसको कैसे रोका जाएगा? सिर्फ निकाह के ज़रिए से रोका जाएगा। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने जो मुआशरा नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़रिए से कायम करने का हुक्म दिया है, वो निकाह है। निकाह से एक ख़ानदान वजूद में आता है। उस ख़ानदान के अफराद जब मिल जाते हैं, महल्ला या बस्ती वजूद में आती है, फिर एक शहर बसता है, फिर एक सूबा बसता है, फिर एक मुल्क बसता है। असल शख्सियत फ़र्द है। वालिद और वालदा, मियाँ या बीवी, दोनों का रिश्ता इज़्दवाज में बन जाने से शरई अहकाम की हिफाजत होती है, सवाल माशरा की तश्कील पाती है, और इंसानी नस्ल की बका और पाकीज़ा नस्ल की हिफाजत होती है। जब शादी का मकसद तय कर लिया हमने, अब शादी कर लेने के बाद अच्छा, हमारे यहाँ सर आपकी बात काट रही, लेकिन हमारे यहाँ ये भी होता है कि जी अगर लड़का जो है वो अगर कहते हैं कि जी नफ्सियाती तौर पे बीमार है, तो लोग कहते हैं चलो इसकी शादी कर दो, बीवी आ जाएगी ना, वो संभाल लेगी, ठीक हो जाएगा। लड़का अगर तंग दस्ती का शिकार है, तो लोग कहते हैं भाई शादी कर दो, बीवी आ जाएगी, अपना रिस्क लेकर आ जाएगी। तो वो लड़का जो स्टेबल ही नहीं होता, उसकी शादी कर देते हैं। तो अब ये सोच भी तो है ना साहब डॉक्टर साहब? नहीं, असल में ये सोच अपनी जगह पर है। वो एक हदीस भी है, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में एक सहाबी रसूल तशरीफ़ लाए, अपनी गुर्बत का तस्करा फरमाया, तो आपने उसे, देखिए आपकी चश्मे नबूवत है, वो बसीरत ना हमें हासिल है किसी को ना और किसी को, लेकिन हुक्म अपनी जगह पर है। आपने कहा तुम शादी कर लो, उसके जवाब में शादी होती गई, बिलाखिर वो खुशहाल हुआ। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और बसीरत का ये मोजज़ा है। लेकिन आम इंसान कब शादी करे, उसके लिए शर्तें हैं कि आप सेहतमंद हों, बालिग हों, तंदुरुस्त हों, निकाह पर कुदरत, शादी की जो ज़रूरियात है उस पर कुदरत, यानी कि अगली के नान नुस्खा उठाने का आप जिम्मेदार माली भी और सेहत के लिहाज से भी दोनों एतबार से आपके अंदर अहलियत निकाह मौजूद हो, तब आप शादी करेंगे। लेकिन ये सारी शर्तें पूरी होने के बाद अगर आपके पास एक शर्त नहीं है कि बीवी को लाकर आप खिला नहीं सकते, उसको उस मकान नहीं दे सकते, उसको घर नहीं दे सकते, उसकी ज़रूरियात नहीं पूरी सकते, फरमाया तो तसूमू, तुम रोज़ा रखो। ऐसी सूरत में किसी को लाकर परेशानी में मुब्तला करने से बेहतर है तुम रोज़ा रखो, ताकि तुम्हारे अंदर जो ज़रूरियात शादी है उसकी आहिस्ता आहिस्ता कमी होती जाएगी और तुम अल्लाह से रिश्ता मजबूत कर लोगे। ऑब्वियसली एक तरह से तकवा भी आप प्यार करेंगे। दूसरी शादी का जहाँ जो आपका असल सवाल है वो तो वही रह गया। जी जी, असल में जब कुरान क्या कह रहा है, कुरान ने कहा कि फन कहू मा ताबा लकुम मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबा। आगे एक बड़ी शर्त आ रही है, अल्लाह तादिलु फवाहिदा। अल्लाह तादिलु ऐसा लफ्ज़ अदल
عدل پوری تمام شرائط کا ایک لفظ ہے، مالی اعتبار سے، جسمانی اعتبار سے، صحت کے لحاظ سے، سکون کے لحاظ سے، کفو کے لحاظ سے وہ بندہ فٹ ہو. فٹ ہونے کے بعد اگر ایک شادی سے مطمئن نہ ہو، اگر اس کے اندر استطاعت مالی، استطاعت جسمانی، میں ذرا خوبصورت لفظ استعمال کر رہا ہوں، استطاعت مالی اور استطاعت جسمانی، یہ عدل کی تعریف میں موجود ہے، تب آپ دوسری شادی کا سوچیں. اونلی اگر وہ افورڈ کر سکتے ہیں. اچھا آپ کے پاس میں چاہوں گی مسز خان، آپ مجھے بتائیں کہ لوگ جب آپ کو اپروچ کرتے ہیں تو لوگ صرف آپ کو پہلی شادی کی ہی رشتے دیکھنے کے لیے اپروچ کرتے ہیں، یا دوسری شادی کے لوگ خود ہی چن لیتے ہیں، یا پھر وہ بھی آپ کے پاس آتے ہیں؟ نہیں، عموماً تو ویسے پہلی شادی کے لیے آتے ہیں، لیکن اب میں نے دیکھا ہے کہ دوسری شادی کا بھی رجحان بڑھتا جا رہا ہے اور لوگ کہتے ہیں کہ ہم دوسری شادی بھی کرنا چاہتے ہیں. تو میں کئی دفعہ پوچھتی ہوں اولاد نرینہ کے حصول کے لیے بہت سارے لوگ تو یہ اس لیے بھی کرتے ہیں کہ اولاد نرینہ کے یا اولاد نہیں ہے، یا وہ کہتے ہیں ہم افورڈ کر سکتے ہیں. جب میں پوچھتی ہوں ان کی منتھلی انکم کیا ہے تو وہ اتنی ہوتی ہے کہ وہ ایک عورت کو سپورٹ کرتا ہے. میں کہتی ہوں اس میں تو تم کفایت ہوئی نا پہلی بیوی. نہیں تو وہ یہ کہتے ہیں مسز خان وہ تو اپنی قسمت خود لے آئے گی. میں تو ایک بیوہ سے یا کوئی غریب لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں تاکہ میں اس کو پروٹیکشن دوں. اس کے آگے مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ میں اس کو کیا کہوں، کیونکہ حضور نے بھی فرمایا کہ آپ دوسری شادی کر لیں گے تو وہ بھی اپنی قسمت لے آئے گی. لیکن اگر آپ تندرست ہیں اور اگر آپ اس کو پروٹیکشن کسی حد تک دے سکتے ہیں، ایک غریب اور بیوہ آپ اس سے کریں. آپ مالدار کا کیوں سوچتے ہیں؟ بعض لوگ کہتے ہیں بہت مالدار ہو، اس کا مطلب تو آپ میں گریڈ آ گیا ہے، آپ کے اندر پیسے کی ہوس ہے. مجھے بہت لوگ کہتے ہیں کہ ہاں مالدار ضرور ہو، اس کا مطلب تو آپ کا موٹیو پیسہ ہے. صحیح. آپ کو تحریم، آپ کو کیا لگتا ہے؟ میرے خیال سے ایک تو اگر آپ بلیو کرتے ہیں کانسٹیٹیوشن آف میرج میں تو یہ ایک الگ مائنڈ سیٹ ہے. اب ہمارے ہاں ایک مائنڈ سیٹ یہ بھی ہو گیا کہ یار اچھا کیا ضرورت نہیں ہے، میں شادی کے بغیر بھی رہ سکتا ہوں، میں شادی کے بغیر بھی رہ سکتی ہوں. یہ جو سوچ ہے ہمارے معاشرے میں بڑی تیزی سے فروغ پا رہی ہے. دوسری چیز یہ کہ شاید تحریم ہم باقی لوگوں کے اتنے ایکسپیرینسز برے دیکھ رہے ہیں. نہیں بدیا، ہم کسی کے ایکسپیرینس سے نہیں سیکھتے. اگر ہم نے کسی کے ایکسپیرینس سے سیکھنا ہو تو ہم سب سے پہلے یہ سیکھیں کہ جو غلط کام ہے اس کا نتیجہ غلط ہوگا، تو پہلے تو ہم غلط کرنا چھوڑ دیں اگر ہم نے دوسرے سے سیکھنا ہے. ٹھیک ہے، پہلی بات تو یہ ہم کلیئر کر لیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم ہر اس چیز سے بہت زیادہ امپریس ہو جاتے ہیں یا اس چیز کے انفلوئنس میں آ جاتے ہیں جو ویسٹ میں ہو رہی ہوتی ہے. اب آدھے سے زیادہ وہ لوگ جو ویسٹ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں یا کاپی کر رہے ہوتے ہیں وہ کبھی ویسٹ میں خود نہیں گئے. انہوں نے کبھی ایکسپیرینس نہیں کیا کہ وہاں پہ کیا حالات ہیں، سرکمسٹانسز کیا ہوتے ہیں، وہاں کے کیا ہوتا ہے اور لوگ کس چیزوں سے گزر رہے ہوتے ہیں. ایک تو جیسے مولانا صاحب نے بڑی اچھی بات کی ڈاکٹر صاحب نے کہ ایک پورا سسٹم ہے نا کہ اگر شادی کو فرض کیا ہے یا سنت قرار دیا ہے یا جو بھی جن طریقوں پہ بھی وہ آپ شادی کر رہے ہوتے ہیں اس کے پیچھے ایک پورا سسٹم ہے، اس کی پوری ایک تھاٹ ہے جو آگے آپ کو لے کے چل رہی ہوتی ہے. سو دوسری شادی جب بھی کوئی ڈسکشن کہیں پہ بھی ہوتی ہے، کسی کے ہسبینڈ شادی کرنا چاہ رہے ہیں یا کہیں اس طرح کا افیئر ہو رہا ہے، تو پہلے تو عورت کا اپنا مائنڈ سیٹ کلیئر نہیں ہوتا کہ وہ کیا چاہتی ہے. آدھی سے زیادہ جن ہسبینڈز نے شادیاں کرنی ہوتی ہیں دوسری، ان کی بیویوں کو ان سے کوئی ریلیشن شپ نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور اس پہ وہ یہ چاہتی ہیں کہ ان کا شوہر صرف ان کا بھی رہے. سو ہمارے ہاں جو بیسک چیز لیک کرتی ہے وہ کمیونیکیشن لیک کرتی ہے ہسبینڈ اینڈ وائف کے درمیان. اگر آپ کا ہسبینڈ آ کے آپ سے یہ کہتا ہے کہ وہ دوسری شادی کرنا چاہتا ہے تو ایٹ لیسٹ دن کے 24 گھنٹوں میں سے 2 گھنٹے نکال کے اس کے ساتھ بیٹھیں اور اس سے پوچھیں کہ کیا پرابلم ہے، کہ کمی کہاں رہ گئی ہے. نہیں ہے کہ آپ کی کوئی بات ہے جو آپ کمیونیکیٹ نہیں کر پا رہی ہیں، آپ کے رشتے میں کوئی بھی کسی بھی طریقے کی ایسی ضرورت ہے جو آپ اس کی فلفل نہیں کر پا رہی ہیں. ہو سکتا ہے آپ کے گھر میں سب کچھ ہو، اولاد بھی ہو، پیسہ بھی ہو، آپ بہت کامیاب بھی ہوں، لیکن آپ کے گھر میں سکون نہ ہو، کیونکہ انسان بیسکلی سکون ڈھونڈتا ہے. بالکل. بائی دی اینڈ آف دی ڈے جب آپ سارا کچھ کما کے سارا کچھ کر کے گھر آتے ہیں، اگر گھر میں سکون نہیں ہے تو آپ کہتے ہیں نہیں یار میں دوستوں میں جا کے بیٹھ جاتا ہوں. اور ایسے بھی لوگ ہیں جو کہتے ہیں یار بس مجھے گھر جانا ہے، چاہے عورت ہو یا مرد ہو. سو اگر آپ نے جیسے کام سے فارغ ہوتے فوراً گھر بھاگتے ہیں. گھر میں سکون نہیں ہے تو سب سے پہلی ریزن تو مجھے لگتا ہے یہ ہے. سو آپ بیٹھیں، پوچھیں کیا بات ہے اور آپ روز کے اوپر بات کریں. صحیح. عالیہ بھابی سے بھی ہم نے بہت ساری باتیں پوچھنی، کیونکہ جہاں عدل جو ہے وہ آؤٹ ہو جاتا ہے تو پھر بہت ساری ایسی کہانیاں، بہت ساری ایسی داستانیں جنم ہوتی ہیں کہ لوگوں کی زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں، پھر وہ ان کے پاس شیلٹر ہاؤس میں آتی ہیں. لیکن ابھی کالر ہمارے ساتھ ان سے پہلے بات کریں گے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ جی میں بالکل ٹھیک. کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں سارا بات کر رہی ہوں. جی سارا. جی آج ویسے تو آپ کے سارے ٹاپک، سب سے پہلے میں تعریف کروں گی آپ کے پروگرام کی. آپ کے سارے روز کے ٹاپک بہت اچھے ہوتے ہیں جو کہ آپ کے ابھی پریویس سے جو اپنے
बहुत शुक्रिया सारा। बहुत जबरदस्त शो होता है आपका, रोज देखती हूँ आपका शो। आज का टॉपिक इतना सेंसिटिव है जो कि मेरी अपनी पर्सनल लाइफ से शेयर मैं जरूर करना चाहूंगी। और सेकेंडली जो अभी तहरीम ने जैसे कहा, आई टोटली एग्री विद हर कि वो बिल्कुल सही बात कह रही हैं कि भाई जब शादी होती है कम्युनिकेशन का प्रॉब्लम और कुछ भी, लेकिन वहाँ बात ये होती है जब अगर आपकी पसंद की शादी हो, पसंद से मतलब कि पेरेंट्स भी इन्वॉल्व हो, जो कि एक खानदानी शादी हो, जो कि आपके कजन्स में हो, और फिर पसंद की भी हो कि भाई पसंद करते थे, ठीक। अब उसके बाद फिर मोहब्बत कहाँ चली जाती है मुझे समझ नहीं आता कि शादी को मेरे 8-9 साल, मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है कि 8-9 साल गुजरे, और उसके बाद फिर जब अचानक से पता चलता है कि शौहर साहब के तो कहीं अफेयर चल रहा है, और फिर वो कब की उनसे शादी कर चुके हैं। अच्छा, बिल्कुल। और जबकि 2 बच्चे हों ऑलरेडी आपके, अल्लाह का शुक्र है, घर का सुकून, हर चीज मतलब बिल्कुल टोटली शौहर के हिसाब से एग्री, बहुत ही अच्छा। मतलब दुनिया क्या है कि आपका कपल इतना अच्छा है माशाल्लाह से, और इतने अच्छे लगते हैं, और हस्बैंड और वाइफ की अंडरस्टैंडिंग, तो मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कभी कि मेरे साथ भी ऐसा होगा। आपने कभी अपने हस्बैंड से पूछा कि उन्होंने दूसरी शादी क्यों की है? नहीं, मेरी डाइवोर्स हो गई, उन्होंने मुझे डाइवोर्स कर दिया। ये भी होता है कि मर्द को मुंह मारने की भी आदत होती है, यानी वो चाहता है कि मेरी इधर से भी मैं खुश रहूं, उधर उसको भी राम राम करूं, इधर भी उसको खुश रहूं, और मैं बस अपना ऐश करूं। तो ये डिवोर्स आपने खुद ली है? नहीं, उन्होंने डाइवोर्स दी। उनका उसके बाद इतना ज्यादा टॉर्चर बढ़ गया था कि बाकायदा बच्चों के सामने मारना, लड़ाई करना, हर दूसरे दिन घर से निकाल देना कि मुझे दूसरी शादी करनी है, ठीक है। उसके बाद उनके पेरेंट्स को भी इन्वॉल्व किया। खैर मैं उस शख्स के बारे में बात ही नहीं करना चाहती, मैं उसको कुछ समझती नहीं। मैं अल्लाह का आज इतना शुक्र अदा करती हूँ कि आज मेरे माशाल्लाह मेरे घर वाले, मेरे पेरेंट्स ने, मैंने 3 साल अपने घर पेरेंट्स के पास रही, उन्होंने ही मेरा जो है बच्चों का ख्याल किया, टेक केयर किया उन्होंने। लेकिन अब जब ज़ाहिर बात है हर कोई पेरेंट्स इस एज में पहुंच जाते हैं कि वो सोचते हैं कि आप बेटी को ज़ाहिर बात है दूसरे घर के लिए भी कर लें, या आगे सोचते हैं, क्योंकि मेरे आगे तो कोई बहन भाई नहीं थे, सिर्फ मेरे पेरेंट्स ही हैं। अच्छा। तो उन्होंने मेरी शादी कर दी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं कहती हूँ जो तकलीफें मैंने देखी हैं, जो मैंने परेशानियां उठाई हैं, तो मुझे अल्लाह पाक ने नेमल बदल दे दिया उसका। अरे वाह, अरे वाह, अल्लाह का बहुत बहुत अल्लाह का शुक्र है सारा, बहुत। और मुझे इतना अच्छा लगा आपने कॉल करके हमारे साथ, और आपने देखिए हिम्मत नहीं हारी, और आपने अपने बच्चों को स्ट्रेंथ बनाई। अल्लाह आपको बहुत अजर दे। और वो माएँ जो फिर बच्चों से प्यार करती हैं, बहुत सारी ऐसी माएँ हैं जो उसके बच्चों को बिल्कुल साइड पे ही कर देती हैं। आपने खैर बच्चों को साथ लेकर, बहुत शुक्रिया सारा आपकी कॉल का, और सारा भी एक बड़ी एग्जाम्पल है, इंस्पिरेशन है। नेक्स्ट कॉलर साथ है। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? जी मैं आयशा बात कर रही हूँ। जी आयशा जी, मेरा सवाल ये है कि मेरी शादी को 15-16 साल हो रहे हैं, और मेरी 2 बेटियां हैं, और मेरे हस्बैंड हैं, शुरू में तो सही थे, लेकिन अब वो 2-2 साल 3-3 साल मेरे पास नहीं आते। तो मैंने अपनी सास से भी शिकायत की, तो वो ये कहते हैं कि बच्चे ऐसे ही हो गए। तो वो तो शुरू में हो गए, वो तो अल्लाह का शुक्र है हो गए, लेकिन अब मेरा कोई यकीन नहीं करता इस बात पे। और अगर मैं, और मुझे पैसे भी वो फीस वगैरह के बड़ी मुश्किल से देते हैं। तो एक तो मुझे ये सवाल करना था कि वो मेरे पास नहीं आते, मैं उसका क्या करूं, क्योंकि मैं इलाज के लिए बोलती हूँ तो वो मानते नहीं है। चलें, बहुत शुक्रिया आयशा आपकी कॉल का। अच्छा खैर नेक्स्ट कॉलर भी साथ है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। अभी आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, और ये जो आपने इशू उठाया है ना आज, ये इंतहाई सेंसिटिव है, और मैं भी विक्टिम हूँ इस चीज का। अच्छा आप भाई नाम बताइएगा और शेयर जी। आप नाम तो पहले भाई बताइएगा। जी आतिफ शहजाद बात कर रहा हूं। अच्छा आतिफ भाई, आप विक्टिम कैसे बने इसका? उम्मीद तौर पे तो खवातीन बेचारी विक्टिम बनती हैं इसका। देखें मेरी बहन, एक बात यह है कि हर मामले में औरत ही विक्टिम नहीं होती, मर्द को भी कुछ मसाइल हो सकते हैं। बिल्कुल, ये बिल्कुल एग्री करते हैं, बिल्कुल एग्री करते हैं आपसे इस बात। जी, पहली चीज तो ये कि मेरी वाइफ ने मुझसे पसंद की शादी की थी। 2 साल तक वो मुझे फोर्स करती नहीं, चले अल्लाह को मंजूर था, शादी हो गई। मेरी वाइफ ने ऐसे किया हुआ था जब हमारी शादी हुई है। जी जी। शादी के बाद मैंने अपनी वाइफ को ग्रेजुएशन करवाई है। अच्छा। फिर मैंने अपनी वाइफ को फैशन डिजाइनर का कोर्स करवाया, फिर मास्टर डिग्री करवाई है इस्लामिक स्टडीज में। जी, फिर मैंने बीएड करवाया अपनी वाइफ को। अच्छा। अब मैं अपनी वाइफ को
एमफिल में एडमिशन दिलवाना चाह रहा था कि हमारे दरमियान थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई है। अल्लाह को मंजूर था, मेरा पहला बेटा हुआ, वो अल्लाह को प्यारा हो गया। मेरे ससुराल वाले नहीं आए, मेरी मदर, मेरे आपके ससुराल वाले क्यों नहीं आए? जी नहीं आए, ये उनको पता होगा कि वो क्यों नहीं आए। शायद उनके दिल में ये बात होगी कि उनकी बेटी ने पसंद की शादी की है। अच्छा जी, मेरी मदर की डेथ हुई, मेरे भाई की, मेरी 2 सिस्टर्स की, मेरे ससुराल में से कोई नहीं आया। ओहो। मेरी वाइफ के 2 सिजेरियन ऑपरेशन हुए हैं, 2 बेटे, एक बेटी है मेरी, एक बेटा है। जी माशाल्लाह। अपनी बीवी को मैंने खुद संभाला है, मैंने जॉब भी की है। मैं साइकिल पे फैक्ट्री पे जाता था, अल्हम्दुलिल्लाह। दैट टाइम आई वाज सुपरवाइजर, नाउ आई एम मैनेजर इन ए प्राइवेट लिमिटेड कंपनी। अरे माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह की करम नवाजी से माशाल्लाह। मैं अपनी वाइफ को साइकिल के ऊपर बिठा के यूनिवर्सिटी छोड़ के फिर मैं अपनी जॉब पे जाता था। अपने बड़े बेटे को 9 मंथ का बेटा था मेरा, उसको बाजू पे उठा के फैक्ट्री लेके जाता था। ऐसे भी बंदे होते हैं। आप तो बड़ी इंस्पिरेशन है आतिफ भाई। मेरी बहन, मेरे दिल में जितना दुख है ना, आप मेरी बहन है, ये सारी मेरे बहनें, ये मेरे बुजुर्ग भी बैठे हुए इधर, मेरे लिए दुआ भी करें और मुझे कोई सलूशन भी बताएं कि मेरे ससुराल ने, अब मुझे 8 साल हो गए शादी को, मेरा निकाह नामा नहीं दिया आज तक मुझे। आज से 3 साल पहले मेरी वाइफ ने मुझे ये बात बताई है कि ताहिर आपका जो है ना वो निकाह नामा, उसमें 17 तोले सोना और 10 लाख रुपया मेरे घर वालों ने तुमसे चोरी लिखवाया है। चोरी कैसे लिखवा सकते हैं? निकाहनामा तो पढ़ के साइन करते हैं। देखें मेरी बहन, जब निकाह हुआ था बस 1000 रुपया हक महर की रकम थी, इसके अलावा कुछ भी नहीं था। जो निकाह खां थे उनको एक साइड पे बिठा के मेरी तरफ से कोई पता नहीं कौन से बंदे पेश किए गए कि जी ये ताहिर के भाई हैं, आतिफ के भाई हैं, ये जनाब करते हैं, आपको एग्री करते हैं कि आप लिखते हैं, ओके कर दें जी। पिछले 3 साल में मेरी वाइफ ने मुझे बताया कि अपना कुछ बंदोबस्त कर लो, मेरे घर वालों ने ये काम किया आपके साथ। अच्छा, तो अगर आपकी बेगम आपके साथ ही, फिर आपको बंदोबस्त करने की जरूरत क्या थी? बेगम आपकी ये कहती थी मैंने आपको माफ किया, तो आपके उनके माँ बाप कहने वाले कौन होते हैं? नहीं, देखिए मेरी बात तो सुने, मेरी वाइफ मेरे साथ ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छा कोऑपरेशन है, कोई ऐसा मसला नहीं। जी जी। मैंने बोला कि ठीक है मैं निकाह नामा ले लेता हूँ। वो निकाह नामा इधर रखा है जी, उधर रखा है जी, दे देते हैं, करते हैं, देखते हैं, सोचते हैं। तो जब मैं निकाह नामे के लिए फोन करता हूँ मेरी वाइफ को जी आतिफ भाई जरा जल्दी से आप अपनी बात कंप्लीट कर लें। चले आतिफ भाई जरूर कॉल कीजिएगा क्योंकि मैं भी सुनना चाहती हूँ ऐसी क्या चीज़ है। 3 लोगों के पास होता है, 3 लोगों के पास होता है, लड़की के पास होता है, निकाह के पास। मसला ये होता है, इससे मेरे दोस्त के साथ भी ऐसा फ्रॉड हुआ है। जैसे एतमाद में एक शादी हो गई है, काजी निकाहनामा तीनों ले जाते हैं ये कहकर कि मैं वो वहाँ ये पकड़ते हैं काजी को, मुट्ठी पर रकम देते हैं और चीज़ें लिखवा लेते हैं। ओहो। अच्छा, मुझे यहाँ पे जल्दी से छोटी सी ब्रेक लेनी, कहीं मजा आएगा। ब्रेक के बाद और बहुत सारी कॉल शामिल करेंगे, आलिया भाभी से बात भी करेंगे, बहुत सारी स्टोरीज आपके साथ शेयर करने के लिए। ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आज का हमारा सवाल आप लोगों से ये है कि क्या दूसरी शादी की इजाज़त है तो 4 शादियों की इजाज़त है, लेकिन बात ये कि आप अदल करते हैं या नहीं करते। लेकिन एक नई चीज़ भी आजकल हमारे मुआशरे में आ गई है, वो ये है कि दूसरी शादी तो करते हैं लेकिन उसको छुपा के रखते हैं। तो ऐसी शादी की क्या वैल्यू है कि अगर आपने कोई बड़ा वलीमा नहीं किया या आपने कोई ऐसी दावत नहीं की जिसमें आपके दोस्त नहीं है, आपके घर वाले नहीं है, तो उस शादी की फिर क्या वैल्यू है, फिर उस शादी को हम क्या नाम देंगे? एक ये सवाल भी हम करेंगे। और मेरे साथ में भी बता दूँ कि जी ब्रेक में हमें ज्वाइन किया है साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर वजाहत ने। डॉक्टर वजाहत के लिए जी, और हम डॉक्टर वजाहत से पूछेंगे इससे कि साइकोलॉजिकली ऐसा क्या होता है कि एक आदमी जो है वो दूसरी अपनी अच्छी खासी ज़िंदगी जो है जो वो गुजार रहा होता है उससे बाहर निकल के प्रॉब्लम्स उठा के दूसरी शादी अगर कोई भी और लोगों की बातें सुनने के लिए दूसरी शादी करता है, तो ऐसी क्या चीज़ होती है? लेकिन उससे पहले आलिया भाभी से मैं जानना चाहूँगी कि आलिया भाभी आपके पास तो इतने केसेस आए, क्योंकि वही बात है कि अदल का कहा गया है कि अदल करें, अदल इख्तियार करें।
جہاں وہ آؤٹ ہو جاتا ہے, بیلنس آؤٹ ہو جاتا ہے, تو وہاں پہ پرابلمس جنم لیتی ہیں, پھر لڑائیاں پڑتی ہیں. جیسے ہماری بہن کا فون آیا تھا, ان کا ڈیورس ان کے ہسبینڈ کو دے دی, تو پھر ایسی چیزیں, پھر آپ کے پاس اتنے لوگ آپ کے شیلٹر ہاؤس میں آتے ہیں. ایشو دوسری تیسری شادی نہیں ہے, اس کی تو اجازت ہے, آپ کر سکتے ہیں. بات یہ ہے کہ شادی کے بعد کیا ہوتا ہے, اس کے آپ کو کیا ثمرات ملتے ہیں. شادی کی جاتی ہے خوشی کے لیے اور نسل آگے بڑھانے کے لیے. اگر آپ کی زندگی میں بھی خوشی نہیں ہے, سامنے والے کی زندگی میں بھی خوشی نہیں ہے, اور پھر آپ نے اولاد کو بھی صحیح پرورش نہیں دی, تو اس شادی کا کوئی مطلب نہیں رہ جاتا. جو میرا ایک پوائنٹ آف ویو ہے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ, اور یوزلی ہوتا یہی ہے کہ میوچول انڈرسٹینڈنگ سے دوسری شادی یا تیسری شادی نہیں ہوتی. جب میوچول انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی تو اس کی ایکسیپٹنس بھی نہیں ہوتی, اور جب اس کی ایکسیپٹنس نہیں ہوتی تو اس کا اثر ہمیشہ اولاد پر پڑتا ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو اللہ تعالیٰ کی وہ آیت ہے, اور آخر میں عدل پر آ کر وہ بات ختم ہو جاتی ہے. عدل صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کر سکتی ہے, بے شک بے شک, اس کے علاوہ کوئی دوسری ذات نہیں ہے جو عدل کر سکے. مجھے یا تو جتنے بھی کیسز سارم بنی شیلٹر ہوم میں آتے ہیں, یا تو پہلی بیوی تکلیف میں آتی ہے, یا دوسری, اور یا دونوں کے بچے. میں نے بہت کم ایسے گھرانے دیکھے ہوں گے جہاں شادیاں زیادہ ہوئی ہوں اور خوشحالی وہاں میں نے دیکھی ہو. بلکہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ جب ایک ساتھ کئی بیویاں ہوتی ہیں تو ان کے بچے سیاست کر رہے ہوتے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے. ایک آ کے اپنی ماں کو بتائے گا کہ ماں وہ تو جا رہے ہیں دبئی, ہمیں نہیں لے کے گئے ابا. تو وہ جو ایشوز جنم لیتے ہیں بچوں میں, جو پولیٹکس جنم لیتی ہے, اس سے یہ سارے پھر مسائل پیدا ہوتے ہیں. اور وہاں سے شروع ہو کے جب وراثت تک کہانی آتی ہے تو وہ جھگڑے بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں. جو کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کے پاس دولت اتنی ہے کہ آپ 2 گھروں کو لے کر چل سکے تو آپ شادی ضرور کیجئے. دولت خالی کافی نہیں ہوتی, آپ کو ہر طرح کی محبت اور ہر طرح کی وہ یکسوئی جو دینی پڑتی ہے, وہ ایک انسان کے لیے ممکن نہیں. آپ ایک کو ٹائم دے رہے ہیں اور دوسری نیگلیکٹ ہو رہی ہے. ایک کو ٹائم مل رہا ہے تو ظلم ہے. باہمی رضامندی کا نہ ہونا, اور اس کے بعد اعتدال کا نہ ہونا, عدل کا نہ ہونا, اس وجہ سے یہ مصیبت جنم لیتی ہے. صحیح. اچھا, آپ وجاہت بتائیے کہ جو آج کل جتنا رجحان بڑھتا جا رہا ہے, خیر یہ بالکل بھی نہیں بات کرے کہ نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ جب اسلام میں اجازت ہے تو مجھ جیسا آدمی اٹھ کے کیا ایسی بات کرے گا. تو لیکن یہ کیا ایسی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں ہماری دماغ میں, اور کیا ہماری زندگی میں کیا کمیاں ہوتی ہیں؟ دیکھیں, کچھ لوگوں کی نفسیات ہوتی ہے. اگر آپ 20 لوگوں کو اٹھائیں اور 20 لوگوں سے کچھ سیم کوسچنز کریں, تو کچھ لوگوں میں ایسے کوسچنز کے ایسے انالیسز ملتے ہیں کہ جو اس چیز میں خوش نہیں ہوتے جو ان کے ہاتھ میں ہوتی ہے, اور وہ اس چیز کی خواہش رکھتے ہیں جو ان کے ہاتھ میں نہیں ہوتی. چاہے وہ کوئی موبائل ہو, چاہے وہ کوئی چیز ہو, چاہے وہ شوکیس میں رکھی ہوئی چیز ہو, چاہے وہ بیوی ہو, چاہے وہ اس کے اپنے گھر کے لوگ ہوں. وہ چیز جب اس کے ایک سرکل آف کنٹرول میں آ جاتی ہے تو وہ اس کی عزت کرنا یا اس کا ویلیو دینا چھوڑ دیتے ہیں, بلکہ وہ اس کو چھوڑ کے آگے کی طرف نکل جاتے ہیں. تھینک لیس ایٹیٹیوڈ ان میں پایا جاتا ہے. یہ نفسیات ہے, یہ ہمارے ذہن ہے. کچھ لوگوں کا ذہن ایسا کام کرتا ہے کہ جو چیز ہے اس میں خوش رہنا ہے. کچھ لوگوں کا ذہن ایسے کام کرتا ہے کہ یہ تو چیز آ گئی ہے, اب آگے بڑھو. تو بعض اوقات وہ یہ دیکھنا بھول جاتے ہیں کہ یہ چیز کی بات نہیں ہے, یہ بیوی کی یا رشتے کی بات ہے. میرے پاس کئی ایسے لوگ آتے ہیں کہ جو ایک لڑکی کو 3 سال کوشش کر کے ان سے شادیاں کی, اور شادیاں کر کے 6 مہینے بہت خوش رہے, اور 6ٹھے مہینے انہوں نے دوبارہ بوریا بستر باندھ کے آگے کی طرف نکل گئے, کوئی نئی گرل فرینڈ بنا لی یا کوئی دوست بنا لیا, کیونکہ وہ اس میں خوش نہیں رہ پا رہے تھے. اور پھر انہوں نے دوسری شادی کی, اور دوسری شادی کرنے کے بعد پھر اس کو بھی وہی پہلی بیوی کی تصویر بنا دی, اور وہ اس میں بھی خوش نہیں ہے. اور پھر ان کے ساتھ اگر بیٹھ کے بات کرو, ہاسپٹل میں کلینک میں بیٹھ کے جب سائیکولوجیکل سیشنز ہوتے ہیں, تو وہی کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کوئی فرق ہی نہیں ہے ان دونوں میں, تو وہ تیسری کی طرف چلے جاتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ایسے لوگوں کی نفسیات پہ کام کرنا ضروری ہے. یہ ذہنی چینج چاہیے کہ وہ ان کا یا وہ ہوتا ہے کہ اچھا اوکے ٹھیک ہے, میں نے اس کے لیے اتنی فائٹ کی ہے, 6 سال سے میں اس لڑکی کو پسند کرتا تھا, میری سے شادی ہو گئی, اب یہ میری ہو گئی ہے, تو اوکے ناؤ نیکسٹ. کسی حد تک ان کو چینج چاہیے ہوتا ہے. میں نے بتایا نا کہ صرف عورت یا مرد کی بات نہیں ہے, یہ ان کو ہر چیز میں چینج چاہیے ہوتا ہے. وہ چیزوں کے اندر اتفاق نہیں کرتے, اور وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ چیزوں میں اور انسانوں میں فرق ہے. اب ایسے لوگ کبھی خوش رہتے بھی نہیں ہیں. میں آپ کو یہ بتاؤں, جو 2 بیویاں رکھتے ہیں اور جن میں وہ عدل و انصاف نہیں کرتے, اور بلکہ وہ صرف ایک غلطی کر لیتے ہیں دوسری شادی کر کے, اور پھر وہ بعد میں 2 حصوں میں اس طرح بٹے ہوئے ہوتے ہیں کہ وہ اینٹی ڈپریسنٹ کھاتے رہتے ہیں پوری زندگی, اور پریشان رہتے ہیں کیونکہ وہ دونوں کو ایکویلنٹ نہیں دے پا رہے ہوتے. یہ ہر دوسری شادی والے کیس کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں؟ آلموسٹ پاکستان میں آلموسٹ میں آپ کو بتاؤں, پاکستان میں دوسری شادی ابھی تک عورت ایکسیپٹ نہیں کرتی. ہم کوئی دبئی یا سعودیہ میں نہیں بیٹھے کہ وہاں پہ شیخ صاحب ایک شادی کر کے آ گئے, دوسری دونوں ساتھ جا رہی ہیں. پریکٹیکلی ہمارے گھر کی عورت دوسری شادی نہیں برداشت کر پاتی. آیا کہ اسلام میں ہے, اور اگر آپ کے گھر میں کوئی مسئلہ ہو, آپ کی کوئی اولاد نہ ہو رہی ہو, اور آپ کے گھر میں کوئی ایسی چیز ہو رہی ہو, کوئی عورت بیمار ہو گئی ہو, یا کسی وجہ سے عورت گھر کا کام نہ کر رہی ہو, تو پھر یہ میوچول انڈرسٹینڈنگ کے بعد دوسری شادی ہوتی ہے. عیاشی کے لیے تھوڑی ہوتی ہے کہ مجھے وہ پسند آ گئی, میں نے دوسری شادی کرنی ہے, بیگم اجازت دے دو, وہ بولے جائیں آپ. ایسا نہیں ہے.
ہمارے اسلام کی جو ڈیفینیشنز ہیں ہم نے بالکل آدھی آدھی پڑھی ہوئی ہوتی ہیں اپنے حساب سے. جہاں تک جہاں پہ ہمیں لگتا ہے ہمارا اسلام ہے پڑھتے پوری ہیں یاد آتی مذہب میں اجازت ہے, ہمارے کلچر میں اس چیز کی اجازت نہیں. کلچر ہی ہمارے اور اگر عدل ہو جاتا, اگر ایک مرد عدل کر لیتا تو میں سمجھتی ہوں کہ پھر یہ چیز ایکسیپٹ بھی کر لی جاتی. کیونکہ عدل نہیں ہوتا, ہم سوسائٹی میں دیکھتے ہیں کہ یہ بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے. ہر عورت انسیکیور ہو جاتی ہے سوچ کے میرا میاں دوسری شادی کرے گا تو میرا کیا ہوگا, میرے بچوں کا کیا ہوگا. اگر اس کو یہ سیکیورٹی مل جائے کہ اس کا نظام زندگی سہولت سے یہ سوچیں اگر آپ کی عورت آ کے بولے کہ مجھے دوسرا مرد پسند ہے تو مرد کا کیا حال ہو, اس کی بھی تو حالت بری ہو جائے نا کہ قتل کر دے, برداشت ہی نہ کرے. تھوڑا سا ایک سیکنڈ مجھے دے دیں. یہ جو دوسری شادی آج کا موضوع ہے, ہمیں اس کے اسباب اور وجوہات پر بھی غور کرنا پڑے گا. معاشرے کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں انسانی, جیسے ڈاکٹر صاحب نفسیات کے آدمی ہیں, میں بھی تھوڑا بہت نفسیات کا علم رکھتا ہوں. جب میں نے معاشرے کو پڑھنا شروع کیا, میں نے 22 PhD کروایا ہے الحمدللہ. تو جو بڑی بڑی وجوہات میرے سامنے آئی ہیں اس معاشرے میں دوسری شادی کی طرف رجحان کیوں بڑھا, اس میں جو بنیادی وجہ ماں باپ, بنیادی وجہ میں بتا رہا ہوں. یہ پہلی وجہ ماں باپ ہونے کی یہ ہے کہ بیٹی ہے, ماں باپ کو معلوم ہے, ماں کو تو معلوم ہوتا ہی ہے, باپ کو معلوم ہو نہ ہو, ان کی بیٹی جو ہے جب شادی کی بات کہیں اور چل رہی ہے اور ماں کو پتہ ہے یہ میری بیٹی جو ہے کہیں اور دلچسپی رکھتی ہے, تو اپنی عزت کو چھپانے کے لیے ماں بھی نہیں بولتی باپ کے سامنے, خوف یا عزت اڑے آتی ہے, زبردستی بیٹی کو تیار کر کے وہاں شادی کرا دی. اب بیٹی نے اس شوہر کو ایکسیپٹ نہیں کیا, اس لیے کہ یہ جو میں نے ابھی عصر حاضر میں جو میں نے اسٹڈی کی ہے, جو وجوہات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, دوسری شادی کی طرف بندہ کیوں جاتا ہے. اب لڑکی نے وہاں جب اس شوہر کو قبول نہیں کیا, اب وہ شوہر جو ہے پریشان ہو رہا ہے. انڈرسٹینڈنگ پیدا کرنے کی کوشش کرنے کے باوجود وہ لڑکی اس شوہر کو اپنانے کے لیے تیار نہیں ہے. نتیجتاً 7-6 مہینے کے بعد گھر ٹوٹ جاتا ہے, علیحدگی ہو جاتی ہے. ایک یہ ہمارے ساتھ کالر کافی دیر سے ویٹ کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, پہلے میں ان کو بھی ایڈ کر لیتی ہوں. السلام علیکم جی. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں لاہور سے سعدیہ خان بول رہی ہوں, اور معزز مہمانوں کو میرا السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں یہ بات شیئر کرنا چاہ رہی تھی اپنے سسر کے حوالے سے. جی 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 انہوں نے بھی 2 شادیاں کی تھیں. تو پہلی شادی کی ان سے ماشاءاللہ سے 4 بیٹیاں اور 2 بیٹے, ٹھیک ہے. وہ جب ہو گئے تو ریزن کیا رکھا, جی یہ موٹی ہو گئی ہے, اب مجھے یہ اچھی نہیں لگتی, یہ موٹی ہو گئی ہے, یہ مجھے اچھی نہیں لگتی. تو لہٰذا 6 بچے پیدا کرنے کے بعد کیا کٹرینہ کیف تو نہیں بندہ ایکسیپٹ کرتا نا کہ سامنے وہ کھڑی ہوگی؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے. اچھا جی سوری, بات اپنی کمپلیٹ کیجیے گا. جی جی تو میں آپ کو وہ بتا رہی ہوں جی, بچے بھی ہوئے اور بس اس ریزن پہ انہوں نے دوسری شادی کی کہ نہیں جی یہ موٹی ہو گئی ہے, یہ مجھے پسند نہیں ہے. اور جب دوسری شادی کی تو وہ ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت تھی, وہ مطلب وہ میری ساس, میں 2nd وائف کی بہو ہوں. تو وہ میری ساس تھی جی, وہ بہت پیاری تھی, بڑی خوبصورت تھی. اچھا جی جب ان کا بیبی ہونے والا تو وہ کنسیو کر گئی, تو کہتے ہیں جی مجھے تو بچے چاہیے ہی نہیں تھے. تمہیں کس نے کہا ہے کہ بچے کرنے ہیں, میرے تو بیٹے ہیں, میرے بیٹے بھی ہیں اور میری بیٹیاں بھی ہیں, تو لہٰذا مجھے بچے نہیں چاہیے, تو چلو ابورشن کرواؤ. پھر میری ساس نے لڑ کے کہا کہ نہیں جی مجھے تو بچہ چاہیے. خیر 2 بیٹے ہو گئے. 2 بیٹے کے بعد میرے سسر نے ان کے 4 ابورشن کروائے, اور اسٹل یہی لڑائیاں رہی کہ نہیں مجھے بچے نہیں چاہیے تھے. میں نے تو اپنی عیاشی کے لیے شادی کی تھی کیونکہ وہ موٹی ہو گئی, صرف اس وجہ سے. اور آپ یقین کریں کہ پھر اس کے بعد جب 3rd بیبی ہوا ہے ان کا, میرا چھوٹا دیور جب ہوا ہے, تو میری ساس اپنی مدر کی طرف چلی گئی. انہوں نے میرے سسر کو بتایا ہی نہیں کہ میرا 3rd بیبی ہونے والا ہے, بتایا ہی نہیں کہ کیونکہ یہ پھر ابورشن کروا دیں گے. آلریڈی یہ 4 کروا چکے ہیں میرے, تو وہاں جا کے رہی ہیں, تو ان کو بتایا ہی نہیں. جب بیبی ہو گیا پھر واپس آئی ہیں کہ نہیں اس دفعہ میں نے ابورشن نہیں کروانا, یہ گناہ ہے, یہ قتل ہے.
मैं ये कभी भी नहीं होने दूँ। तो इनने बताया ही नहीं मेरे ससुर को, तो माशाल्लाह उनसे मतलब मेरे एक देवर है, एक जेठ है और दरमियान वाले मेरे हस्बैंड है। तो 3 बेटे इधर से हुए और पहली से 2 बेटे और 4 बेटी हो गई जी, 4 बेटियां हो गई। फिर इंसाफ ना वो इधर कर सके हैं, इंसाफ ना वो उधर कर सके हैं। बिल्कुल सही। अगर इन्होंने किसी नेक नियति से निकाह किया भी था तो क्योंकि वो किसी वजह से नहीं किया था, बगैर गलत वजह से किया, नफ्स के तस्कीन के लिए किया, तो उन्होंने कितने सारे गुनाह किए, उन्होंने कितने सारे कत्ल करवाए हैं। मैं एक घर की बात आपको बताती हूँ। मेरे फादर की भी 2 शादियाँ थी। एक मेरी मदर से थी पहली, फिर एक सेकेंड थी। मेरी मदर जो थी बहुत सिंपल अल्लाह वाली, बहुत सिंपल और बहुत एजुकेटेड नहीं थी। कुरान शरीफ की तालीम थी, 4, 4, 5वीं जमात बस वो पढ़ी नहीं थी। अंग्रेज़ी मेरी अब्बा उनको सिखाया करते थे। मेरे फादर ज़रा से कह सकते हैं शौकीन मिजाज थे। शौकीन मिजाज इन द सेंस यू कैन से कि वो चाहते थे कि चूँकि ही वॉज अ ब्यूरोक्रेट, चाहते थे कि मेरी जो बीवी हो बड़ी एडवांस्ड हो, रिप्रेजेंटेबल हो, जो उनके साथ लेके जा सके। माँ ज़रा थोड़ी सी गुरेज करती थी कि उनके साथ अगर पार्टीज में, डिनर्स में जाए तो मर्दों में मिक्सअप होना या बात नहीं करती थी। वो नहीं, वो इस टाइप की नहीं थी, वो बड़ी कंजर्वेटिव थी। तो वो जब ये देखा कि ये बीवी मेरे साथ नहीं चल सकती, अब यहाँ ये बात आती है कि जब ये मेरी माँ में उनके साथ नहीं चल सकती, उधर शिपयार्ड में बड़े बड़े लोगों के साथ नहीं मिल सकती, सब कुछ नहीं कर सकती, और उधर हुजूम होता है मर्दों का, और कभी मैं मिसेस खान यहीं से आपकी बात को आगे बढ़ाऊंगी, लेकिन अभी मुझे न्यूज़ ब्रेक लेनी है। सो कहीं मत जाएगा, न्यूज़ ब्रेक के बाद वापस आते हैं और मिसेस खान की जो बात है वो भी हम कंप्लीट करते हैं। कहीं मत जाइएगा। अपनी घर की, क्योंकि देखें आप हमें अपना समझते हैं तो आप भी अपनी घर की बातें और अपने मसले मसाइल हमारे साथ शेयर करते हैं। मिसेस खान ने मुझे बताया थी। मिसेस खान प्लीज़ कंटिन्यू कीजिएगा। हाँ, तो ये था कि मेरी अम्मी को अंग्रेज़ी बोलनी नहीं आती थी और मेरे वालिद कोशिश करते थे और मेरी अम्मी को अंग्रेज़ी पढ़ाते भी थे। फर्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप मुझे बचपन में थोड़ा थोड़ा याद है, मेरी अम्मी पढ़ा करती थी। लेकिन चूँकि इतनी फ्लुएंट, आप घर को भी देखना, शौहर को भी देखना, घरदारी, और फिर उस वक्त थोड़ी सी जॉइंट फैमिली कुछ सिस्टम भी होता था, तो खैर बहरहाल तो वो नहीं सीख पाई इतनी जल्दी। कुछ बातचीत करने में तो आपको बहुत महारत चाहिए होती है, महारत, उस तरह का पूरा एनवायरनमेंट चाहिए होता है, तभी आप अंग्रेज़ी सीखते हैं। तो अब ये था कि मेरे अब्बा ने दूसरी शादी कर ली, लेकिन मेरी अम्मी ने कोई नाखूदी चढ़ाया, उसको एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन उसको अच्छा प्रॉपर अपना घर दिया, अपना सब कुछ उसको दिया, और मेरी माँ की इज्जत में कमी नहीं आई। मेरी माँ को और हम बच्चों को बेस्ट स्कूल्स में पढ़ाया, उन्होंने हर एक पे बहुत नज़र, और हम भी अपने अब्बा से उस ज़माने में, वो ज़माना ऐसा था कि बापों से डरा जाता था। अब ज़माना ऐसा है कि बाप कितनी बड़ी थी जब आपके फीडर भी, वो ज़माना ऐसा आपने जब आपके फादर ने दूसरी शादी की थी, आप लोग कितने बड़े थे? हमें नहीं याद, हम लोग बहुत छोटे होंगे, 4-5 साल। अच्छा, ठीक है, बहुत छोटे। बस इससे आपको कहीं ये फील नहीं हुआ कि आपके वालिद से आपकी मोहब्बत बढ़ गई है? बहुत ज़्यादा करते थे मुझसे, तो वो मेरी ख़ास ईद की चीज़ें, मेरी ख़ास इसकी चीज़ें, उसकी चीज़ें, मैं सबसे लाडली थी। और नहीं, उन्होंने कभी फ़र्क नहीं किया, और उन्होंने सबको एक तरह से सबको दिया, उसको भी घर दिया, मेरी अम्मी को भी दिया। और मेरी अम्मी, फिर मेरा भाई भी एक पायलट है, मेरी अम्मी दुनिया कोई 17 दफ़ा घूमी है, और मेरी अम्मी ने 18 हज किए माशाल्लाह। तो यानी कि आपके घर में एक अच्छी एग्जाम्पल, दूसरी वाइफ को भी लेके जाते। नहीं, वो मेरा भाई को फ्री टिकट भाई की वजह से ना पूरी दुनिया में। तो यानी कि आपने एक अच्छी जिंदगी देखी अपने वालिद साहब की दूसरी शादी के बाद भी। हाँ, और वो दूसरी मदर आपसे अच्छी थी। कनाडा, मेरी माँ उधर कनाडा उसके पास रहती थी। फिर माय फादर डाइड, तो छोटा भाई मेरा 9 साल का था, उसको पढ़ाने के लिए वो बैठी रहती थी, कनाडा में होती थी। मेरी इधर शादी कर दी थी, मैं अपने घर में। ये तो एक बहुत अच्छी एग्जाम्पल है। नेट पे मैंने देखा कि कोयटा के कोई साहब हैं, 33 बच्चे हैं उनके और 3 शादियां हैं उनकी, और जब उनसे इंटरव्यू लिया जा रहा था चैनल पर, तो वो उनसे पूछते हैं, अपने ही बच्चे से पूछते हैं तुम्हारा नाम क्या है, अपने ही बच्चे से, और वो सब चीज़ें नेट पर हैं, वो मौजूद हैं। उसके बाद उनकी जो सबसे बड़ी बेटी है, वो ये जुमला कहती है कि जब मेरे अब्बा घर पर आते हैं तो मैं उन्हें बाहर नहीं खड़े रहने देती। जब मेरे अब्बा घर पे आते का मतलब ये
کہ وہ روز نہیں آتے ہوں گے, یعنی جب بھی اوکیجنل یہ چیز تو اور پھر انہوں نے کہا کہ میرے 33 بچے ہیں, نام یاد نہیں ہے, جنہیں نام نہیں یاد ہے انہیں کلاسز کیا یاد ہوں گی, تربیت کیا ہوگی, اب وہ چوتھی شادی کے خواہش مند ہیں. تو شادی کی تو اجازت ہے, لیکن انہوں نے کہا میرے بچوں میں سے پی ایس ایل کی ٹیمیں بن جائیں, وہ اتنے بچے پیدا کرتی ہیں انہوں نے. کی بات, ہم بہن بھائیوں میں سب میں بڑا پیار ہے. میری بہن شکاگو میں رہتی ہے, وہ اور آپ نے بتایا تھا کہ وہ کہتی ہے کہ آپ کو بلاتی ہیں, پیار کرتی ہے اور مجھے ہر وقت بلاتی رہتی. شی از اے لولی. آپ کے گھر ایک اچھی, آپ کے گھر تو بہت اچھی ایگزامپل ہے. لیکن یہاں پر ہمارے ساتھ یہاں پر ایک بہن آئی ہیں سارم بورنی ٹرسٹ سے, جن کے ساتھ زندگی اتنی آسان نہیں ہے جتنا کہ ابھی مسز خان نے بتایا کہ ان کے گھر میں چیزیں آسان تھیں. تو ہمارے ساتھ ماہم ہے, اور میں چاہوں گی ماہم آپ خود اپنی زبانی بتائیے کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا. میری امی ابو کا انتقال ہو چکا تھا. مائک تھوڑا قریب کر دیجیے. جی. میری امی ابو کا انتقال ہو چکا تھا. جی آواز بڑھا دیجیے ان کی. جی جی. میری امی ابو کا انتقال ہو چکا تھا. آنٹی نے میری شادی کر دی تھی. جب میں شادی ہو کے گئی تو شادی ہو کے گئی تھی میں. ماں آپ بھی تھوڑا سا اونچا بولو, آپ بھی تھوڑا سا اونچا. جب میں شادی ہو کے گئی نا, شادی ہو کے گئی تو میں وہ شخص پہلے کسی اور کو پسند کرتا تھا. آپ کی امی ابو کا انتقال ہو چکا ہوا تھا. جہاں آپ کی شادی کس نے کروائی تھی؟ میری آنٹی نے, خالہ نے. آپ کی خالہ نے آپ کی شادی کرائی تھی, اور جہاں آپ کی شادی ہوئی تھی اس شخص نے پہلے شادی کی ہوئی تھی؟ جی نہیں, وہ پسند کرتا تھا کسی کو پسند کرتا. جی. اچھا. اور وہ پوری رات فونوں پہ باتیں کرنا, باہر رہنا, اس کو پسند کرتا تھا. وہ بولتا تھا کہ میری پسند تو کوئی اور ہے, مگر میں نے اپنی امی کی وجہ سے کری ہے شادی. مارنا پیٹنا, اور اس میں ہی میرا مس کیریج ہو چکا تھا. 2-2.5 مہینے رہی تھی میری شادی. اچھا. اس کے بعد اس نے ڈیورس دے دی تھی. میں پھر سارم بورنی ٹرسٹ میں آ چکی تھی. اور پھر آپ وہاں سے میں سارم بورنی ٹرسٹ میں آئی. وہاں پہ آ کے میں نے اپنی عدت پوری کری. اچھا جی. تو اب آپ کیا خواہش مند ہیں کہ اب آپ اپنا گھر بسائیں اور اب آپ شادی کریں کہیں؟ ابھی میرا کچھ ارادہ نہیں ہے, کچھ ایسا نہیں ہے. اوبویسلی لائک ایک ٹراما میں, ایک شوق میں ہے, کیونکہ اوپر سر پہ ماں باپ نہیں ہیں. خالہ نے ان کی جہاں پہ شادی کر دی, وہ لڑکا کسی اور کو پسند کرتا تھا. اور یہ ان میں سے ایک وجہ سے وجوہات جو بھی جس ڈاکٹر فضل جن کی بات کر رہے تھے کہ لوگوں کی دوسری شادیاں کیوں ہوتی ہیں, تو اس میں یہ ریزن بھی آ جاتی ہے. لیکن یہاں پہ صرف فرق اتنا ہے کہ لڑکا جو ہے وہ پسند نہیں کرتا تھا. تو یہ ماں باپ کو بھی چاہیے, بہت سارے ماں باپ اپنے بچوں کی, اپنے بیٹوں کی زبردستی شادیاں کروا دیتے ہیں اپنی پسند سے ماں, اور اس کے بعد پھر وہ دوسرا جو ہے پھر وہ بیٹا اپنی ضد سے لے کر آتا ہے کہ جو دوسری بیوی اب جو میں لے کر آؤں گا وہ میں اپنی پسند کی لے کر آؤں گا. ایک چیز اس میں یہ بھی کہنا چاہوں گی, جیسے اگر وہ دوسری شادی کر رہا تھا تو چلو کوئی مسئلے کی بات نہیں, لیکن اس کو وہ تصویریں دکھانا, اس کو بتانا, اس کو یہ بات باور کرانا ہے کہ تم میری زندگی میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہو. تو ایک میاں بیوی کا رشتہ بہت زیادہ محبت کا, پیار کا رشتہ ہوتا ہے, دنیا کا خوبصورت ترین رشتہ ہوتا ہے. اور بیوی کو جیلسی ہوتی ہے, وہ بہت اون کرتی ہے. اگر میاں سہولت سے, پیار سے اس کو سمجھائے اور اس قسم سے جیلسی نہ پیدا کرے, مقابلہ نہ پیدا کرے, تو شاید یہ رشتہ اتنا مشکل نہ ہو. ایک دن کی دلہن جو جانے کتنے خواب دیکھ کے آپ کے گھر میں آتی ہے, وہ سوچتی ہے میاں چہرہ دیکھ کے کوئی اچھی بات کرے گا, میاں تصویریں دکھائے کہ تم نہیں, مجھے تو یہ پسند ہے, اور یہ یوں لگتی ہے, یہ یوں چلتی ہے, یہ اس سے میری یہ محبتیں ہیں. تو پھر وہ بیوی اس رشتے کو کیا سمجھے گی, رشتہ کیسے چلے گا. اور اس کی شادی میں مجھے آواز اتنی نہیں آ رہی, میاں نے کہا میں یہ سب کچھ کرتا ہوں اور تم یہ بات کسی کو بتاؤ گی نہیں, یعنی میں تم سے یہ ساری اذیت تمہیں دوں گا اور تم خاموش رہو گی, برداشت کرو گی. جس دن بتاؤ گی, ارے بھابھی بتائے بھی کس کو, خالہ ہے سر پہ, ماں باپ تو ہے ہی نہیں, ماں باپ پہ تو مدیہ شرط دیکھو کتنی شدید ہے کہ جس دن تم کسی کو یہ بات بتاؤ گی میں تمہیں طلاق دے دوں گا. یعنی کہ رہو بھی میرے ساتھ, میں تمہیں اذیت دے رہا ہوں اور تم سنو کہ مجھے لڑکی پسند ہے. دوسری شادی ایک اچھی چیز ہے نا, وہ کسی کو چاہے سہارا دے رہا تھا, کچھ بھی کر رہا تھا, لیکن بات یہ ہے کہ اس کو آپ طلاق دیں گے اگر یہ بات شیئر کرے گی. جیسے میں کہتی ہوں چھپ کے بھی نہیں کرنی چاہیے دوسری شادی, آپ میوچل انڈرسٹینڈنگ سے کریں, کھل کے کریں, سب کو بتائیں, ایک اچھا سا ولیمہ آپ کریں جس میں سب کو سب پتہ ہو. جب چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں نا تو چیزیں سیٹل ہوتی ہیں. جب تک چیزیں کلیئر نہیں ہوتی چیزیں سیٹل نہیں ہوتی. بالکل. اچھا میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی ڈاکٹر فضل کہ جو لوگ دوسری شادیاں کر لیتے ہیں اور ان کو ایک طرح سے صیغہ راز میں رکھتے ہیں, بتاتے نہیں ہیں لوگوں کو, اور بیوی کو بھی منع کیا ہوتا ہے کہ تم نے نہیں لوگوں کو بتانا, یا اس کے ماں باپ کو منع کرتے نہیں میں ابھی کر دوں گا, میں ابھی اناؤنس کروں گا, اور وہ سالوں گزر جاتے ہیں نہ وہ کبھی اناؤنس کرتے ہیں. بیویوں کو اجازت نہیں ہوتی ہے اپنے میاں کے ساتھ تصویریں لگائیں. تو یہ آپ اس کو کس طرح نظر سے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں مسئلہ یہ کہ شادی کیا چیز ہے, شادی کے اندر اعلان ضروری ہے.
शायद तभी वलीमे का बोला गया कि आप लोगों को दावत दें, ऐलानु बिन निकाह ही कहा गया, निकाह का ऐलान कर दो। ऐलान का मतलब ये है घर के दोनों फरीक़ैन के घर वाले बैठे हैं और आपस में बातचीत करें। बातचीत करने के बाद काजी को बुलाकर गवाह की मौजूदगी में निकाह हो, फिर वलीमा। ये और ऐलान की तौसीक है कि वलीमा करने के बाद बिल्कुल डिक्लेयर हो जाता है कि इन दोनों लड़का और लड़की या ये मर्द औरत के दरमियान शादी हुई है। अब हमारे माशरे का गलत रुझान बढ़ता जा रहा है। मालदार मर्द हजरात ख़ास तौर पर अपने घर के अंदर अपनी पहली बीवी को बताए बगैर खुफिया शादी कर लेते हैं। इसमें उलमा ने नकीर की है, तंबीह की है ऐसा न किया जाए, इसलिए कि पहली भी हुकूक भी मुतासर हो रहे हैं, जो उसका हक़ है उसको बताए बगैर। सबसे बड़ा जुर्म तो आपने उसकी निगाह में ये किया है, उसको आपने एतमाद में नहीं लिया। अल्लाह तादिलू की तशरीह ये है। अच्छा, इजाज़त लेना देखिए इजाज़त शर्त नहीं है, शर्त नहीं है, लेकिन फुक़हा ने कहा इजाज़त लेना ज़रूरी है ताकि उसका एतमाद तुम्हें हासिल हो। एक शर्त ही होगी ना, लेकिन क्योंकि यहाँ पे जो बहुत सारे लोग दूसरी शादी कर लेते और बीवी से इजाज़त ही नहीं लेते, वो ठीक नहीं। इजाज़त का तो अगली बेचारी का जब हम कंडीशन लगा देंगे ना, उसका मफहूम कुछ और निकलता है। अयूब खान ने अपने दौर में जब मुस्लिम पर्सनल लॉ बनाया था, उस वक्त जो बुनियादी जमहूरियत के अंदर जो कवानीन उसने नाफिज किए थे, उसमें लाजिम मलज़ूम कर दिया था कि कोई मर्द अपनी पहली बीवी की इजाज़त के बगैर दूसरा निकाह नहीं कर सकता। वो कानून आज भी नाफिजुल अमल है, मनसूख नहीं हुआ, लेकिन उलमा ने इसे रद्द किया है और शरीयत ने इसे रद्द किया है। शरीयत के नज़दीक इजाज़त लेना मशरूत नहीं है, मगर एहसन और अफजल करार दिया है। एहसन और अफजल का मतलब ये है घर का माहौल पुरसुकून रहे और घर के अंदर कोई टेंशन ना हो, नफ्सियाती कोई उलझने न पैदा हों, और इस तरह पहली बीवी और उसके बच्चे सफर न करें और पहली बीवी के अंदर एहसास महरूमी न पैदा हो। अच्छा, और एग्जैक्टली एक भरोसा भी तोड़ना होता है, एक तरह से कहेंगे इसको भी धोखा दिए। कॉलर्स आते हैं, कॉलर्स आते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? शुमाइला बोल रही हूँ कराची से। जी शुमाइला, कैसी हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का। बिल्कुल, आप सुनाएं, सब ठीक है, खैरियत से? बिल्कुल ठीक। शुमाइला, आज के टॉपिक पे क्या कहना चाहेंगी? जी, आज का टॉपिक आपने इतना टचिंग रखा हुआ है ना कि बस हर बंदे का यही होता है कि बस हम भी इस टॉपिक पे आगे बात करें, और जाहिर है वही लोग आ रहे हैं जो इस प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही मसला है। जी जी। मेरी शादी को तकरीबन 19 साल होने को आ रहे हैं। अच्छा, माशाल्लाह। और 2 साल पहले मेरे हस्बैंड ने दूसरी शादी कर दी। 17 साल मतलब बहुत अच्छे हमारी जिंदगी को गुजरे हैं जी, और मेरे 3 माशाल्लाह बेटे भी हैं। माशाल्लाह। क्या वजह बताते हैं शादी की? वजह वो बस उनसे पूछा जाए तो वो कहते हैं कि मुझसे ना पूछो, उनको मुझसे कोई गिला शिकवा भी नहीं है। इवन कि मेरी मदर कहती हैं कि तुम जन्नती औरत हो। बिल्कुल, कि आप जिस तरीके से तुमने अपने हस्बैंड का ख्याल रखा है, उसकी केयर की है, उसकी हर बात मानी है। आप मुझे ये बताएं कि शादी के बाद जी नहीं, असल में इसमें ना थोड़ा सा ये इशू आ रहा है कि पता चला है कि वो लड़की जिससे मेरे हस्बैंड ने शादी की है वो अमलियात करने वाली है। अमलियात करने वाली है? जी जी, मेरे हस्बैंड ने खुद बताया है। कुछ नहीं होता। अच्छा, आपके हस्बैंड ने खुद बताया आपको? जी जी। अच्छा, आपके हस्बैंड उस शादी से खुश हैं? यकीनन खुश ही होंगे जो की हुई है। अच्छा, मुझे बताएं उसके बाद कि आप उनके निकाह में अभी भी अपने हस्बैंड के? जी बिल्कुल हाँ। वो कहते हैं डिवोर्स नहीं देनी मैंने तुम्हें। अपने पहले बच्चों का वो वैसे ही ख्याल रख रहे हैं जैसे पहले रखते थे, या आपने फ़र्क देखा है? नहीं, फ़र्क तो पड़ गया है। फ़र्क पड़ गया है, मतलब जिस तरीके से पहले उनकी ख्वाहिशात और उनकी ज़रूरियात पूरी हो रही होती थी, अब वो चीज़ बिल्कुल नहीं हो रही। हैंड टू माउथ उन्होंने हमें किया हुआ है। थोड़ा सा भी इजाफी वो हमारे ऊपर खर्च करना हम समझे गुनाह समझते हैं। स्पेशली मेरे लिए, मैं भी अगर उनसे कभी मांगू, डिमांड करूँ ना कि मुझे कुछ चाहिए अपनी ज़रूरत के लिए, तो कहते नहीं है मेरे पास कुछ नहीं है पैसे। और ये आई एम श्योर क्योंकि जैसे आप बात कर रही हैं, आप बता रही हैं, तो
کوئی آج کی لڑکی ہوتی تو وہ سے کہتی ہے شادی کیوں کی تھی کہ اگر دوسری شادی کرنے کے پیسے نہیں تھے پھر دوسری شادی کیوں کی. اللہ آپ کو بہت صبر دے. مجھے ٹوٹلی اسپیچلیس. مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی میں کیا. لیکن مدی ہم بار بار بات کرتے ہیں پیسوں کی. دیکھو صرف پیسہ نہیں, وہ جو ایک میاں بیوی کی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے نا, جو ان کا باہمی ایک رشتہ ہوتا ہے, اس رشتے میں درار پڑ جاتی ہے جب بغیر اجازت نہیں, اطلاع کیے بغیر. جب اچھا اب ان کو اتنے 17 سال کے بعد اگر انہیں پتا چلا ہوگا, 17 سال میں تو اعتماد پورا بحال ہو گیا ہوگا آپس میں, اور اچانک آپ کو پتا چلے کس طرح سے آپ کا شوہر کہیں سلپ ہو گیا, پھر اس کے پاس کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ کو بتائے. عمارت ٹوٹ جاتی ہے, عمارت ٹوٹ گئی اور اس کے پاس اس میاں کے پاس کوئی جواز نہیں ہے بتائے. عام طور سے مرد حضرات یہ جواز پیش کرتے ہیں کہ میری بیوی زبان چلاتی ہے. میں نے آج تک ایک نارمل عورت کو گونگا نہیں دیکھا. نہیں یہ بات نہیں ہے, جس نے کرنی ہے وہ مس ورلڈ کے ساتھ بھی دھوکہ دے گا. اس کے پاس چاہے پیسہ ہو نہ ہو, ینگ ہو بوڑھا ہو, کوئی بھی بات ہو, جس نے شادی کرنی ہوتی ہے. میں نے ایسے ایسے کیسز دیکھیں کہ بہت ہی ایک لولی کپل جو مثالی کپل ہے معاشرے کے اندر, اس کا جو آدمی ہے اس نے دوسری شادی کر کے بیٹھا ہوا ہے 2 سال سے, اور اس کو تیسرے سال پتہ چل رہا ہے. تو یہ تو ہماری اپنی ذہنی تسلی ہے, ڈیفینس میکنزم ہے کہ ہمارے پاس یہ نہیں تھا, وہ موٹی تھی, وہ کالی تھی, وہ گوری تھی. بات کٹ کری ہوں, آدھے گھنٹے سے بیچارے ہمارے کالرز ویٹ کر رہے ہیں. السلام علیکم جی. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو جی بہت ہی معذرت جتنے بھی ہمارے کالرز ہیں, ہم آپ کو اتنی دیر ویٹ کرا رہے ہیں. کون بات کر رہی ہے؟ وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ مدیہ, آپ کا شو بہت اچھا جا رہا ہے, بہت زیادہ اچھا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. آپ ٹی وی کی پلیز اپنی آواز بند کر دیجئے پلیز. آج کی جو ٹاپک ہے اس پہ میں بات کرنا چاہوں گی. پہلے تو سب کو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوسری شادی کا ریزن, میری اپنی دوسری شادی ہوئی ہے. جی جی. پہلی شادی 15 سال کی عمر میں, اور میرے 4 بچے ہوئے ہیں, اور میرا شوہر کچھ بھی نہیں تھا جب میری شادی ہوئی ہے, اور اللہ نے میرے نصیب سے بہت کچھ دیا, لیکن وہی ریزن آ گیا ہے دوسری عورت. اور ایک وقت ایسا آیا کہ اس نے خفیہ طور پہ شادی کر لی. میری اتنی سی عمر تھی اور 4 بچے. پھر میرے گھر والوں نے خلا لے لی, میری بچے بھی انہوں نے مجھ سے چھین لیے, گھر سب کچھ چھین لیا انہوں نے مجھ سے. آپ نے خلا کیوں لے لی بچوں کو چھوڑ کے؟ جب سب کچھ لے لیا تو کیا کرتی؟ نہیں خلا تو آپ نے لی نا. خلا ہاں میرے گھر والوں نے لی. اس کے بعد دوسری شادی ہوئی ہے میری, وہاں بھی یہی مسئلہ ہے. مرد جب شادی ہو جاتی ہے, بیوی تھوڑی سی گھر میں کام میں اس میں لگ جاتی ہے, تو مرد کو عورت اچھی نہیں لگتی, اس کو عورت باہر کی اچھی لگتی ہے. سب سے زیادہ ریزن ہے کہ عورت ہی عورت کا ساتھ خراب کرتی ہے. یہ بات تو صحیح ہے, اس کو دوسری عورت ہمیشہ. بات یہ ہے کہ عورت کو آبجیکٹ سمجھتے ہیں, عورت کو آبجیکٹ سمجھتے ہیں. عورت بھی تو مرد کو آبجیکٹ سمجھتی ہے نا. جب اس کو پتا ہے کہ ایک آدمی شادی شدہ ہے, ایک بیوی والا ہے, تو وہ دوسری عورت کیوں اس کے اوپر اس لیول پہ جاتی ہے کہ شادی کرنی پڑتی ہے. عورت کی اپنی چوائس ہے کہ وہ کنوارے سے شادی کر لے. ہمارے آفیسز کے اندر, ہمارے معاشرے میں, عالیہ باجی آپ بھی دیکھتی ہیں, ایسی لڑکیاں جو ینگسٹرز ہیں, ماسٹرز کر کے جابز کر رہی ہیں, اور وہ 35-40 سال کے نیولی میرڈ کپل کو توڑ کے دوسری شادی کر رہی ہوتی ہیں, اور وہ اس میں خوش رہتی ہیں. 2 سال وہ اسی ہیپینس میں رہتی ہیں کہ چلو مجھے اچانک 5 سال آگے کی ترقی مل گئی, ایک چھوٹی موٹی گاڑی مل گئی, چھوٹا سا فلیٹ لگا کے دے دیا. لیکن وہی لڑکی 3 سال کے بعد روتی ہے کہ تم مجھے نام کیوں نہیں دے رہے, تم مجھے وہ مقام کیوں نہیں دے رہے. بات کریں کہ جو اناؤنس نہیں کرتے, جن کا جینوئن مقصد نہیں ہوتا. دیکھو با مقصد شادیاں ہمیشہ خوشحال ہوتی ہیں, یہ بے مقصد, یہ دولت, کیونکہ یہ دولت کو بنایا. با مقصد شادی تو جب ہوتی تھی جب ہمارے معاشرے میں لوگ شہید ہوتے تھے, ان کی بیوہ رہ جاتی تھی, کوئی آدمی بیمار ہو جاتا تھا, اس کی ارلی موت ہو جاتی تھی, تو چلو بھائی کسی نے کسی سے شادی کر لی. ایک زمانہ تھا ایک بھائی اپنی بھابھی سے بھی کر لیتا تھا شادی مجبوری میں, وہ ایک الگ ڈائمینشن ہے. یہ تھوڑی کہ میں نے آپ کو ایک لڑکی کی شکل پسند کی اور میں نے اس کے ساتھ عیاشی کے لیے شادی کری, 2-4 بیٹھ کے ڈیٹیں ماری, الٹے سیدھے پرومسز کر لیے, اب اس کو پرومسز کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ہم شادی کر لیتے ہیں. ایسی شادی کو آپ کبھی بھی سرفیس پہ نہیں لا سکتے. اور شادی وہی ہے جس کے اگر آپ نے دوسری شادی کی ہے, جس کو جب کہہ رہے ہیں جو لوگ, جس کو پھر میں ورڈ نہیں, کتنا واہیات سے ورڈ ہے کہ عیاشی ورڈ, کہ اگر آپ نکاح کریں تو آپ لوگوں کو بتائیں کہ ہاں بھائی یہ میری عزت ہے, دوسرے یہ میرے نکاح کی وہی رسپیکٹ, اعلان ضروری ہے بہت. ہاں, ورنہ معاشرہ فساد پیدا ہو جائے گا.
चाहे पहला निकाह हो, दूसरा निकाह हो, आप ऑब्जेक्ट नहीं समझेंगे। औरत आपकी नस्ल बढ़ाने के लिए नहीं आपकी जिंदगी में आती। या मैंने ये भी सुना है नहीं होना चाहिए, खुफिया निकाह नहीं होना चाहिए। और मर्द ये कहते हैं कि मैंने तुम्हें अपना नाम दे दिया, बच्चे दे दिए, अब तुम्हें नान नफका दे रहा हूँ, तुम्हें जिंदगी में और क्या चाहिए। औरत इन चीजों के लिए किसी की जिंदगी में नहीं आती। वो शरीक हयात होती है, वो आपकी हमसफर होती है, आपके पैरेलल चलती है। वो सिर्फ नस्ल बढ़ाने की ना तो मशीन है, ना वो एक ऑब्जेक्ट है कि आपके प्लेजर के लिए आई है। वो तो लाइफ पार्टनर है। खुदा ना खास्ता आप उसको जिंदगी में दौलत ना दे सकें, जिस्मानी सुकून ना दे सकें, तब भी वो आपकी लाइफ पार्टनर है। जब मोहब्बत होती है तो ये है मोहब्बत का रिश्ता और ये शादी का असल मकसद। अच्छी बात की। साथ ही कॉलर। अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं नाइफ बात कर रही हूँ कराची से। कौन बात कर रही है? नाइफ कराची से बात कर रही हूँ। जी कैसी, ठीक है आप? शुक्र है अल्लाह का, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक। क्या कहना चाहेंगे आज के टॉपिक पे? मेरे भी वाकई शादी की थी, फिर मेरी अम्मी को 5 बेटियां हुई थी। इनके वालिद ने दूसरी शादी। टीवी की आवाज। अच्छा आप प्लीज टीवी की आवाज अपनी बंद कर लीजिए और ऐसी जगह पे चले जाए जहाँ पे अब आपकी आवाज, क्योंकि अब आपकी आवाज कट रही है। हेलो हेलो। जी जी। हाँ मेरे वालिद साहब ने दूसरी शादी की थी जी। फिर मेरी अम्मी को 5 बेटियां हुई थी। अच्छा 5 बेटियां हुई थी। फिर मेरे वालिद की शादी किए, उनका खाना पीना हर बंद कर दिया था। चले मैं पूछूंगी, मैं डॉक्टर फजल से पूछूंगी कि ऐसा शख्स जो कि वो दूसरी शादी कर ले, पहली बीवी और बच्चों को भूल जाए, तो एक तो बहुत बड़ा गुनाह है, और आगे वो क्या जब वो दूसरे जहां में जाएगा जिसमें हमने सब ने हमेशा के लिए रहना है, वहाँ उसको क्या फेस करना पड़ेगा। साथ में यहाँ पे असलम साहब जी हमारे साथ, जिन्होंने 7 शादियां की हैं, 2 बेगमात तो उनके साथ यहाँ पर आई भी हैं। हम आपकी उनसे मुलाकात करवाएंगे। कहीं में जाएगा, ब्रेक के बाद करते हैं। सवेरे सवेरे सुबह सवेरे समा के साथ जीने का मजा तो सुबह में। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद जैसे मैंने आपसे कहा था कि हमारे स्टूडियो में आज एक ऐसे शख्स मौजूद हैं जिन्होंने 7 शादियां की हैं। 3 जो इनकी बेगमात हैं उनकी डेथ हो चुकी है और बाकी 4 इनके साथ रह रही हैं। ये एक साथ रह रही हैं या अलग-अलग रह रही हैं, ये हमें खुद ही बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम असलम साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आप खुद बताएं कितनी आपने शादियां की? 7। सबसे पहले आपने शादी कब की? 84 में। 84 पहले सबसे पहले आपने शादी 84 में की। तो आपके उनसे कोई बच्चे? जी 3 बच्चे। 3 बच्चे। फिर दूसरी शादी आपने कब की? तकरीबन 5 साल बाद। अच्छा आपकी बेगम ने आपको इजाज़त दे दी थी? देखें जी, अभी बहुत सारी बातें आप लोगों ने की। मुझे बाजी की एक बात बहुत पसंद आई कि बीवी को सिर्फ खर्चा ही नहीं चाहिए होता है, एक अंडरस्टैंडिंग चाहिए होती है। टाइम चाहिए, बिल्कुल। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं फर्स्ट से लेकर 7 तक अंडरस्टैंडिंग से चलता हुआ आ रहा हूँ। आप तो PhD साइकोलॉजी में की हुई लगता है। मतलब सबको राजी किया हुआ है ये। अच्छा उसके बाद दूसरी बेगम से आपकी? जी तो उनके माँ बाप ने आपसे शादी कर दी, करवा दी उनकी? असल में आपने एक टॉपिक तो देख लिया ना कि शादियां की, लेकिन क्यों की? हाँ ये बिल्कुल, ये कोई नहीं पूछेगा। यही मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ असलम भाई। जी बिल्कुल। जी क्योंकि ये सवाल से बहुत नौजवान नस्ल सीखेगी कि क्यों करता है आदमी। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। जी देखिए शादी कर लेना कोई अजीब सी बात लगती है कि 1 के बाद 2 या 2 के बाद 3, उसका रीज़न पूछना बहुत ज़रूरी है। और मैं शुक्रगुजार हूँ आपका कि आप लोगों ने मुझे बताने का मौका दिया। इस वाइफ के अलावा, ये 7 नंबर पर है मेरी, इनके अलावा जितनी भी वाइफ हैं। अच्छा ये आपकी लेटेस्ट है? जी। अच्छा ठीक है। इनके अलावा जितनी भी 6 वाइफ थी मेरी, मकसद 3 इंतकाल कर गई, 3 और ये सब बेवा हैं। अच्छा ये सब बेवा हैं। और इनके बच्चों की मैंने शादियाँ की, इन्हें घर बना कर दिए। अरे माशाल्लाह। अच्छा आप करते क्या हैं कि आप इन सबको आराम से लाइक फाइनेंशियली सपोर्ट कर लेते हैं? नहीं कुछ तो बहुत जायदाद होगी, ज़मीनें होगी, बिल्डिंग होगी, किराए पे दिए होंगे, ऐसा कुछ है? ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन मुझे डे नाइट मेहनत करनी पड़ती है। माशाल्लाह।
ایک بہت اچھا چینل ہے جو غریب لوگوں کی شادیاں کرواتے ہیں. ہاں قبولے کے نام سے میں ان کا شکر گزار ہوں کہ 24 اوور ہم دونوں میاں بیوی اس میں بیزی رہتے ہیں. ان بچیوں کی شادیاں کرواتے ہیں جن کے بعد جہیز نہیں ہوتا. ہمیں خوشی بھی ملتی ہے اور انجوائمنٹ بھی رہتا ہے. اچھا ایک آپ کی بیگم یہ ہیں جو 7ویں نمبر پہ ہیں، ساتھ ہیں، ٹھیک ہے. اچھا اور جو آپ کے ساتھ بیٹھی ہیں دوسری 5ویں نمبر پہ. اچھا یہ آپ کے 5ویں نمبر پہ، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آپ کے پلیز میں چاہوں گی ذرا بیگمات سے میں آپ کی بات کروں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. جب ان کی آپ سے شادی ہوئی تو آپ پہلے بیوہ تھی؟ جی. آپ کے بچے تھے؟ جی 3 بچے ہیں میرے. 3 بچے تھے. کتنے بڑے بچے ہیں آپ کے؟ میرے ماشاءاللہ اب شادی شدہ ہے اور میں نواسا نواسی پوتا پوتی والی ہو چکی ہوں. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا تو آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوئی ان کی پہلی بیویوں سے، کیونکہ آپ 5ویں نمبر پہ ہیں، آپ سے پہلے 4 تھے اور آپ کے بعد 2 آئیں؟ جی نہیں مجھے کوئی پرابلم نہیں ہوئی، اس لیے کہ میرے شوہر بہت اچھے سے جانتے ہیں. میں نے خود اجازت دے رکھی ہے کہ آپ کچھ بھی کریں بس مجھے نہ بھولیں. مجھے نہیں بھولتے، میرے بچوں کو سمجھتے ہیں. اور یہ جو آپ کی 7ویں نمبر والی، ذرا میں ان سے بات کرنا چاہوں گی. السلام علیکم جی. وعلیکم آپ کی شادی کب ہوئی جی ان سے؟ میری ابھی 3 سال ہونے والے ہیں، اسی منتھ میں ہوں گے. 3 سال. اچھا آپ تو بڑی ینگ سی رہے ہیں. مجھے بتائیں آپ کے بچے ابھی آپ کے ہیں؟ نہیں آپ میرے نہیں ہے. میں مطلب میری شادی نہیں ہوئی تھی، میری فرسٹ شادی ہے. اچھا آپ کی پہلی شادی ہے. اچھا آپ کے گھر والے کیسے مانے؟ مجھے آپ یہ بتائیں. ان کی معاشرے سے پہلے 6 وہ کہہ رہے ہوں گے پہلے تمہارے اوپر 6 سوتنے ہیں، کیسے تمہیں بھی آئے؟ دراصل میرے گھر والوں کو پتہ بھی نہیں تھا. اچھا جو ریئل بات ہے وہ میرے گھر والوں کو بھی نہیں پتا تھا اور مجھے بھی نہیں پتا تھا. دراصل مجھے صرف ایک مسز کے بارے میں پتا تھا جن سے ان کی اولاد نہیں ہے، ان کا ایک ہی بیٹا ہے، تو ان کا پتا تھا. انہوں ہی نے یہ رشتہ دیا تھا کہ آپ ان سے شادی کر لیں. کافی انہوں نے زور دیا. میری مدر مطلب اس وقت ان کو فالج کا اٹیک ہوا تھا، بیمار تھیں، تو کافی انہوں نے زور دیا کہ آپ کر دیں، یہ بہت اچھے ہیں، یہ ہے وہ ہے. تو بس میرے دراصل فیملیز نے دیکھا اور انہوں نے کر دی. اچھا اور جب آپ کو پتا چلا کہ ان کی معاشرے سے پہلے 6 وائفس ہیں، جن میں سے 3 تو وفات پا چکی ہیں، تو ہاؤ واز اٹ؟ آپ کو غصہ نہیں آیا کہ مجھے بتایا نہیں، آپ ان سے لڑی نہیں؟ لیکن غصہ بھی آیا، لیکن شاید پتہ نہیں کیوں میں چپ کر گئی، مجھے سمجھ نہیں آئی، یا پھر مجھے سمجھ ہی نہیں آئی اس ٹائم یہ ہوا کیا میرے ساتھ. آپ کو ان سے اتنا پیار تھا کہ آپ کو سمجھ نہیں آئی؟ نہیں پیار نہیں، بس میں اس لیے چپ ہو گئی تھی کہ دراصل یہ میری مدر کی چوائس تھی اور میری مدر اس اسٹیج پہ تھیں. اب ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، سال نہیں ہوا ہے، تو اس اسٹیج پہ تھی کہ میں ان کو کوئی دکھ نہیں دینا چاہ رہی تھی. میں بتانا نہیں چاہ رہی تھی کہ اگر آپ نے میرے لیے فیصلے کیا ہے تو وہ غلط ہو گیا ہے. اچھا تو آپ خوش ہیں آپ شادی سے اپنی؟ ٹھیک ہوں بس. ٹھیک ہے. آپ کے گھر میں کتنی یہ بڑی ہیں، یہ 5ویں نمبر پہ ہیں، اور کتنی ہیں؟ سب الگ ہیں، سب کے اپنے گھر ہیں، سب کے میں رینٹ پہ رہتی ہوں. اچھا سب. ان کو کب آپ گھر بنا کے دے رہے ہیں جی جو آپ کی؟ سب الگ الگ. باقی تو سب آپ نے کہا تھا کہ جو انشاءاللہ جب ان کا وقت ہوگا اللہ دے گا تو ان کو بھی بنا کے دوں گا. جب آپ کا گھر ہوگا جناب تو اگر آپ کے بعد کوئی شادی کریں، آپ کے بعد میرے بات کریں تو گھر میں چھریاں تیز کروائی ہیں آپ نے؟ چھریاں تیز کروائی ہیں گھر میں آپ نے؟ نہیں کچھ ایسا ہتھوڑا رکھا ہو گھر میں؟ ضرورت تو نہیں ہے، لیکن اگر یہ کرنا چاہیں تو کبھی کبھی کسی میں اتنا حوصلہ ہوتا ہے کہ وہ برداشت کر لیتا ہے. لیکن میں نے نہیں یہ کہا کہ جب آپ کرنا چاہیں تو مجھے بتا دینا تاکہ میں چلی جاؤں گی، آپ میری جگہ لے آئیے گا، لیکن میں چلی جاؤں گی. ویری گڈ. اب یہ فل سٹاپ ہو گیا. یہ اسلم بھائی پہاڑ کے نیچے آ گیا. اب تو نہیں اجازت ہے، ٹھیک ہے کریں، لیکن مجھے آپ بھیج دیں، کیونکہ میں برداشت نہیں کروں گی، اس لیے کہ مجھ سے برداشت نہیں ہوگا تو فائدہ کہ میں بھی اذیت میں رہوں، ان کو بھی اذیت. تو ابھی آپ برداشت کیسے کر لیتی ہیں؟ ابھی دراصل نہیں دیکھیں میں خود ان کا خرچہ پہنچواتی ہوں، میں کہہ کے خرچہ دے کے آتی ہوں ان کو، ان کے بیٹے کی شاپنگ کراتی ہوں، ہر چیز کراتی ہوں، لیکن اس کے بعد اسٹیمنا نہیں ہے میرے پاس. مطلب آپ کا پورا مہینہ تو حساب کتاب میں گزر جاتا ہوگا، کام وام کیسے دماغ کیسے آتا ہے؟ یہ حساب کتاب میں اس طرح نہیں گزرتا. دراصل کیا ہوتا ہے کہ میں ایک ہی بار بیٹھ کے حساب کتاب کرتی ہوں. میں جاب کرتی ہوں ظاہر بات ان کے ساتھ. میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ پورا مہینہ آپ اس کو دے دیا یہ کمی زیادہ، کیونکہ ظاہر سی بات ہے عورت کو
اس کا ٹائم دینا, اس کے ساتھ انصاف کرنا, ایک کمیونیکیٹ کرنا. بھائی وہ خوشی کا ایلیمنٹ جو ہماری پہلی اولاد ہوتی ہے, جو ہم وہ سارے لمحات گزارتے ہیں, وہ تو یہاں مائنس ہوں گے سب. یہ دو آئی ہیں, یہ تو بس اوپری کا لگتا ہے مجھے. آپ مجھے بتائیے, انہوں نے کہا مدیہ کہ انہوں نے جو پہلے شادیاں کی ان کے پیچھے ایک ریزن تھی اور بڑی اچھی کاز تھی جب آپ نے شادی کی, لیکن ان کی تو شادی بھی نہیں ہوئی ہوئی تھی, تو ان سے شادی آپ نے کیوں کی؟ ان سے شادی اس لیے کی کہ ایک تو میں میوزیشین ہوں اور ان کو بھی نہیں, سن لیں پہلے سر, سن لیں. ان کی مدر تقریباً میرے ساتھ 1 سال آنا جانا رہا میرا ان سے, میں ان کو نہیں جانتا تھا. اچھا. ان سے میں نے کہا تھا کہ مجھے ماما ایک شادی کرنی ہے اور میں پہلے سے شادی شدہ ہوں, لیکن وہ تمام وائف جو ہے میری وہ ہاؤس وائف ہیں. میں ایک پارٹنر چاہتا ہوں جو لائف پارٹنر بھی ہو, میرے ساتھ میجک بھی کرے 24 اور ہم لوگ ایک ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں. تو اس بحث پہ شادی ہوئی اور یہ شرط تھی کہ آپ انہیں چھوڑو گے نہیں, اور باقی میں اقرار کرتا ہوں کہ میں انہیں نہیں چھوڑوں گا. چلے اللہ کرے. اور جو فل سٹاپ انہوں نے لگایا ہے, ایک انہوں نے فل سٹاپ بھی لگا دیا کہ میں آخری ہوں, اس کا آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں کیوں کہ اب ماشاءاللہ اگر پھر کوئی بیوہ زندگی میں آ گئی تو اس کی مدد کیسے کریں گے؟ کیونکہ 4 شادیوں کی اجازت مدد کیسے کریں گے؟ بیوہ کی نکاح تو نہیں کر پائیں گے. صحیح بات ہے. نہیں, یہاں پر ایک بات یہ ہے کہ ان کا جو پروفیشن ہے وہ ان کے پروفیشن میں سارا وقت ان کے ساتھ ہوتی ہیں اور اس کو اس میں کام کرتے ہیں. ایسے تو پائلٹ کی تو 100-150 بیویاں ہونی چاہیے, ڈاکٹرز کی 200 ہونی چاہیے, ہمارے ساتھ تو ہوتی نرسز ہیں 400. حوصلہ بھی تو ہونا چاہیے نا, ہوتی ہے لیڈی ڈاکٹر, ان کا حوصلہ بھی تو ہونا چاہیے نا. ہاں حوصلہ ہے تو کر لیں. دیکھو بات یہ مدیہ, بیوہ سے شادی کرنا بہت اچھی بات ہے, طلاق یافتہ سے شادی کرنا بہت اچھی بات ہے, آپ انہیں سپورٹ کریں. لیکن جو چیز مجھے تکلیف دہ لگتی ہے شیلٹر ہوم کے حوالے سے, کہ بیوہ کو دیکھ کے اس میں سے جو پسند آتی ہے اس سے شادی کر کے کیا پھر وہ نیت مدد کی ہوتی ہے یا نیت وہی والی ہوتی ہے؟ تو بیوہ کو سوسائٹی میں اتنا ایزیلی موو کرنے دو کہ بجائے اس کے وہ پریشان ہو کے, جیسے اب ایک بیوہ ہے اس کے پاس پیسے بھی نہیں, کچھ نہیں ہے, وہ سہارا ڈھونڈے, تو کہیں وہ پریشر میں آ کے اپنا دل مار کے کوئی غلط فیصلہ نہ کر لے, پھر وہ مشکل میں آتی ہے. تو بیوہ کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے سوسائٹی میں کہ وہ اپنے فیصلے خود کرے, خدارہ زندگی اس پہ اتنی تنگ نہ کر دو کہ وہ مجبوری میں غلط فیصلے کر کے کسی کی تسکین کا باعث بنے. انسان صرف جسم سے نہیں جیتا, انسان دل سے بھی جیتا. بالکل بالکل. اچھا ڈاکٹر فضل, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, جو دوسری شادی جب لوگ کرتے ہیں, دوسری یا تیسری شادی کرتے ہیں, تو پھر ان کا جو اولاد, لوگ جیسے کہتے ہیں کہ میں بچہ نہیں تم سے پیدا کرنا چاہتا, جیسے کال بھی آئی تھی میں خاتون کی بتائی جن کے ساس کے ساتھ کیا ہوا, تو پھر کیا احکامات ہیں کہ اگر وہ آگے بچے پیدا کرنا چاہیں, پھر ان کی جائیداد کے بارے میں کہ پھر جو وراثت بٹے گی وہ کیسے بٹے گی؟ جیسے پہلی بیوی اور ان کے بچوں کے حقوق ہے, کہ دوسری بیوی اور ان کے بچوں کے بھی ویسے حقوق ہوں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسلام نے جب 4 شادیوں کی اجازت دی ہے اور اسلامی تعلیمات کی روشنی میں اس نے 4 عدد پوری کی ہے, اب 4 بیویوں سے جو اولاد ہوں گی صحیح نسب کے ساتھ اسی کے اولاد تصور کی جائے گی, یقیناً اسی کی اولاد ہوگی. وراثت جب تقسیم ہوگی اسی قانون وراثت کے تحت لڑکوں کو جو 2 حصے ملتے ہیں, اگر 4 بیوی سے 8 لڑکے ہیں, ساری جائیداد کا 2 حصہ کر کے 16 حصے ان کے ملیں گے. اگر 4 لڑکیاں ہیں تو 4 حصے یعنی 4 بیویوں سے ایک لڑکی ہے تو 4 حصے ان کو ملیں گے. جو قانون وراثت ہے وہ مساویانہ اور عادلانہ انداز میں نافذ العمل ہوگا. 4 بیویوں کو شوہر کا اگر انتقال ہو جاتا ہے, مساوی حقوق جو شریعت نے ان کو دی ہے وہ ان کو پورا دیا جائے گا. مرد جب اگر حیات ہے 4 بیویوں کو لے کر, اس کے اوپر بھی یہ پابندی ہے 4 میں مساویانہ انداز میں عدل کریں. اگر وہ عدل نہیں کرتا ہے خدا کی یہاں پکڑ ہوگی اور بہت سخت پکڑ ہوگی. بہت سارے لوگ جیسے اگر دوسری شادیاں کر لیتے ہیں اور بتاتے نہیں ہیں, یا تیسری شادی کر لیتے ہیں اور ایک دم سے ان کا پتہ چلتا ہے, اور پھر اگر ان کی ڈیتھ ہو جائے تو اس کے بعد پھر جائیداد کا پھر بٹوارہ کیسے کرنا ہے اور اس بیچاری کے حصے میں کتنا آئے گا, کیونکہ وہ دوسری اور تیسری پہ تو بات جاتی نہیں نا, کیونکہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا. نہیں, وہاں کا فوراً کھڑی ہو جاتی ہیں اور لڑائی جھگڑے. ایک آپ مجھ سے بات سن لیجئے, میرے پاس شادی رشتے آتے ہیں, ٹھیک ہے, میرے پاس ایک ایسے بندے کا رشتہ آیا جو 60+ تھا, اس کے بچے رشتہ لینے آئے تھے, تو میں بہت خوش ہوئی. میں نے کہا تو بڑی انڈرسٹینڈنگ کی بات ہے کہ بچے رشتہ لینے آئے ہیں. جب رشتہ فائنل ہونے لگا تو پتہ چلا ان بچوں نے اپنے باپ کی ساری جائیداد اپنے نام کروا لی ہے.
اب وہ جس عورت کو یہاں سے شیلٹر ہوم سے لے کر جائیں گے وہ صرف اس باپ کی خدمت کے لیے جائے گی, تو جائیداد کا تو تصور ہی وہاں نہیں ہے نا, وہ بچے پہلے ہی لے لیتے ہیں. اور پھر جو آپ نے بات کی, میرے پاس ایسے لیگل کیسز موجود ہیں میرے ادارے میں کہ مرد نے دوسری شادی کی, اچھا شادی کر لی, پہلی بیوی کو پتہ بھی ہے, چیزیں ڈکلیئر بھی ہو گئی, لیکن جیسے شادی کے 20 سال, پہلی شادی کے 20 سال کے بعد دوسری شادی کی ہے, اب وہ بچے چھوٹے چھوٹے ہیں, باپ مر گیا, جو پہلی بیوی کے بچے ہیں وہ قتل کرنے کی دھمکی دیتے ہیں اور قتل کر بھی دیتے ہیں ان بچوں کو جو جائیداد میں ان کے حصے دار ہوتے ہیں. بالکل یہ بھی ہوتا ہے. کالر ساتھ ہے ہمارے. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں جی؟ جی میں پشاور سے بول رہی ہوں. جی میرا پرابلم ایسا ہے کہ میں قاری صاحب سے بات کرنا چاہ رہی تھی. جی جی بالکل بالکل کیجیے بات. پشاور سے بات کر رہی ہوں. السلام علیکم قاری صاحب. وعلیکم السلام. بتائیے بیٹا. میرا مسئلہ یہ ہے کہ کام ہو چکا ہے. مطلب یہ تھا کہ میرا بیٹا ہوا تھا, اس کے بعد میرے ہسبینڈ نے مجھے جو نکاح نامے میں جو چیزیں لکھی ہوئی تھی اس سے بچنے کے لیے اس نے مجھے 2 مرتبہ گلا گھونٹ کے مارنے کی کوشش کی تھی. خیر اس میں اللہ نے مجھے بچا لیا. بیٹا میرے پاس ہے اور اس نے دوسری شادی کر لی ہے, اور دوسری شادی کا اس نے کلیریفیکیشن یہ دی ہے کہ میرے کریکٹر پر اس نے انگلی اٹھائی تھی. اس نے عدالت میں کہا تھا کہ یہ صحیح نہیں ہے. تو اس کے بعد طلاق تو خیر مجھ سے پوچھا گیا تو میں نے کہا مجھے میرا کریکٹر سب سے زیادہ عزیز ہے, مجھے عزت ملے, اس نے میری عزت پہ انگلی اٹھائی ہے تو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو لیو ود ہم, کیونکہ عزت ہے تو سب کچھ ہے. ہسبینڈ وائف کے بیچ میں جیسے قرآن میں لکھا گیا کہ آپ دونوں ایک دوسرے کا لباس ہو, تو اگر اس نے مجھ پہ انگلی اٹھائی ہے تو میں اس کا لباس نہیں بننا چاہتی تھی. اس کے بعد میرے بیٹے کو اس نے اپنایا نہیں. خیر اس کا بھی اپنا بیٹا ہے, وہ میں نہیں کہتی ہوں. اس نے جب عدالت سے مجھے لیٹر آیا تو میں نے اپنے پیرنٹس سے بات کی. اس سے پہلے یہ تھا کہ رات کو 12 بجے تک آتا تھا اور اس نے مجھے کہا تھا مجھے خلا دے دو. میں نے کہا تم 12 بجے تک آتے ہو, مجھے یہی چاہیے, کم از کم باپ بیٹے کے سر پہ باپ کا سایہ ہے. اس کے بعد مطلب کھانا وہ اٹھا کے فرش پہ پٹک دیتا تھا, گھر پہ وہ کچھ دیتا نہیں تھا. ماں باپ سے بہانے سے میں پیسے مانگتی تھی, وہ بھی اسے مطلب عزت کا وہ نہیں لگ رہا تھا, کہتے تمہارے اپنے ماں باپ ہے تم کرتی رہو. اس کے ماں باپ سے میں نے گلہ کیا کہ آپ کی بیٹا میرے ساتھ یہ کرتا ہے. اب میرے سوال یہ ہے کہ یہ سب کچھ ہوا ہے, مجھے اب جا کے مطلب 5-6 سال بعد مجھے یہ لوگ کہتے ہیں کہ تمہیں کول ڈاؤن ہو جانا چاہیے تھا, تمہیں صبر کر لینا چاہیے تھا, تمہیں گھر بسا لینا چاہیے تھا. تو ایسے بندے کے ساتھ میرا کیسے گھر بستا جو مجھے مارنے تک کی کوشش کر رہا تھا. اس نے 2 مرتبہ مجھے مارنے کی کوشش کی ہے. اللہ مجھے تو نہیں پکڑے گا. اللہ آپ کو بہت ہمت دے, آپ کو لمبی عمر دے. ایموشنلی اور کیسے بلیک میل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ تمہاری مدد فرمائے. الہی آمین. وہ خدا کے قانون سے بچ نہیں سکتا, اللہ کا عذاب اسے ضرور پکڑے گا اور اس کو خدا کا غضب اس پر نازل ہوگا. جہاں تک شرعی مسئلہ ہے کہ جب بیوی شوہر کے گھر پہ ہوتے ہوئے شوہر کے مظالم سہ رہی ہیں, اس کو اس مظالم کی چکی سے بھٹی سے نکلنے کا راستہ اسلام نے یہ تجویز کیا ہے کہ آپ خلا کے لیے درخواست دے دیں فوری طور پر اپنے ماں باپ کی نگرانی میں, اور خلا حاصل کر کے اس ظالم شوہر سے نجات حاصل کر لیں, آزادی حاصل کر لیں. اور ساتھ ایک چیز اور بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے مدیہ, کہ جب میں کہتی ہوں کہ دوسری شادی اگر آپ صحیح طریقے سے کر رہے ہیں اور جس طریقے سے آپ کو اجازت دی گئی ہے اگر آپ اسی طریقے سے کر رہے ہیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں. لیکن ساتھ میں جو عورت دوسری شادی کر رہی ہے کسی بھی ایسے مرد سے جس کی پہلے سے بیوی موجود ہے, ایک یا ایک سے زائد جتنی بھی ہیں, کم از کم اسے ان خواتین سے ایک دفعہ ملنا ضرور چاہیے. بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ مرد غلط بیانی کر کے دوسری شادی کر رہا ہوتا ہے کہ جی میرے اس سے بچے نہیں ہیں, یا وہ بیمار رہتی ہے, کئی دفعہ بتاتے ہی نہیں میں شادی شدہ ہوں. بہت سارے مرد تو کمارہ بن کے شادی کرتے ہیں, ماں باپ نے شادی کر دی اور پتہ چلتا ہے کہ پہلی بھی لو میرج تھی اور یہ بھی لو میرج. تو جو خواتین دوسری شادی کر رہی ہوتی ہیں کسی بھی مرد سے, ایٹ لیسٹ وہ سامنے کے لوگوں سے مل کے اس بات کو ٹرانسپیرنٹ کر لیا کریں کہ جو یہ بتا رہا ہے آیا ایسا ہے یا نہیں. بہت عمدہ نقطہ آپ نے اٹھایا ہے. یہاں اصل میں عورت ہی ذمہ دار ہے, عورت ہی کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے.
दूसरी बीवी बनने जो जा रही है वो औरत, उसको क्लियरिफिकेशन कर लेना चाहिए, पहली औरत से मिलना चाहिए, माँ बाप को भेजना चाहिए। खुफिया निकाह को इस्लाम ने इसलिए हराम करार दिया है ताकि मुआशरा पुरसुकून रहे, उसका घर पुरसुकून रहे। और ये जो बाद में जो मसाइल आते हैं उसके इंतकाल के बाद जायदाद की विरासत की तकसीम का मसला, वो भी आड़े आते हैं, झगड़े का बायस बनते हैं। तो आपने एक औरतों को ये जिम्मेदारी का एहसास दिलाया है, बहुत अच्छा मशवरा आपने दिया है। जो औरत दूसरी औरत का दुश्मन बनने जा रही है, उसको मालूम है कि इसकी पहली बीवी है, ये औरत ही की दुश्मन साबित हो रही है कि उसके होते हुए बगैर तस्दीक के, बगैर तहकीक के वो उसके निकाह में आना चाह रही है। औरत अगर जिम्मेदारी का मुजाहरा करे तो इस तरह की दूसरी शादी होना मुमकिन ही नहीं है। मेरे पास जो भी दूसरी शादी वाले आते हैं वो क्या कहते हैं, वो तो रिटायर हो गए, बीमार है, वो किसी काम की नहीं है, वो बेड पर है, अब क्या करें, झूठ बोलता है। अब हमें दूसरी शादी करना पड़ेगी ना, घर को तो संभालेगी, देखेगी। देखिए दूसरी शादी करने वाला जो दूसरी शादी करने वाला जो सिचुएशन है ना, वो इतनी शरीफाना है नहीं जितनी हम बातें कर रहे हैं कि एक बीवी जाके दूसरी से मिले और बोले कि मुझे आपके शौहर से शादी करनी है, आप इजाज़त दें, बोले ठीक है बीवी कल आके शादी कर लें। प्रैक्टिकली ऐसा कुछ भी नहीं है। प्रैक्टिकली इंसान दूसरे की टसल में, जेलसी में शादी करता है। उसको पता होता है कि ये लड़की आया किसके साथ ठीक है नहीं है, लेकिन उसको अपनी सेंस ऑफ सिक्योरिटी चाहिए होती है, वो शादी करती है। दूसरी बात ये, मैं जो पहली बात ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, तो एक मिनट लेट मी फिनिश प्लीज, लेट मी फिनिश, कि जब दूसरी शादी की सिचुएशन लड़की को पता चलती है उससे पहले काफ़ी चीज़ें उसकी सिक्स सेंस को बता रही होती हैं, लेकिन हमारी लड़कियों के ऊपर असर्टिवनेस नहीं है, फैमिली का सपोर्ट इतना नहीं है कि वो इनिशियली स्टैंड ले ले। लड़कियों को पता चल जाता है घर में कि मेरा हस्बैंड इधर उधर जा रहा है, टाइम चेंज हो गया है, 8 बजे के बजाय 10 बजे घर में आ रहा है, वो जनाब अली सारी चीज़ों से खाना वाना सब खा के आ रहा है। अब जब वो लड़की सब्र करके बैठती है, उसको पीछे से ये बताया हुआ होता है कि सब्र करो, शुक्र करो, सब ठीक हो जाएगा, अल्लाह को भरोसा करो, तो भरोसे के साथ साथ आपका वो इनिशियली फैमिली को अपने इन्वॉल्व कर ले। लड़की के घर वाले कभी भी ऐसा नहीं चाहेंगे कि अगर मेरी बहन, अगर अल्लाह ना करे मेरे घर पे ये चीज़ मेरी बहन आके बताए तो मैं फ़ौरन स्टैंड लूँगा। हमारी लड़कियाँ खुद भी बहुत प्रोक्रेस्टिनेट करती हैं, आखिरी वक्त तक खुद जाती हैं लेके। अगर उसको हम शुरू में ले लें, पुलिस से बात कर लें, हमारे अपने लोग होते हैं, अब तो मीडिया इतना ज्यादा हो गया है। लेकिन पुलिस को कहाँ इन्वॉल्व कर सकते हैं कि अगर वो कोई दुनिया आपकी दूसरी शादी करना चाहे तो पुलिस का तो उसमें नहीं, क्योंकि वो शरई काम करे तो आप पुलिस को कैसे कहेंगे कि वो इनफिडेलिटी के तो केसेस हैं ना, अगर आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चला रहे हैं, ठीक है ना, और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के अंदर साबित कैसे करेगी उसे? और मैं शरीफ बीवी का मसला बताऊं भाई, शरीफ बीवी अपने मियाँ की बुराई किसी से नहीं कर पाती, वो तो बुराई करते हुए भी रोती ले रही है। उसका कोई सबूत क्या है उस लड़की का? उसको पता नहीं है। सब सबूत आजकल तो 2 मिनट लगते हैं सबूत लेने में, लेकिन मैं आपको बताऊं ये शरीफ बीवी की जो डेफिनेशन है ना, अब ये चेंज होनी चाहिए। शरीफ बीवी का मतलब ये नहीं है कि तुम बर्दाश्त किए जाओ, तुम मारे जाओ, हम बर्दाश्त करती है। वो बेचारी घर की बात बाहर आके नहीं करती, वो इतने ट्रॉमा में गुजरती है कि फाइनली वो अपनी फैमिली को तो बता सकती है ना। शेल्टर में ऐसी औरतें पागल होकर आ गई हैं मेरे पास कि पता चला कि 10 साल वो इस किस्म की ज्यादतियां बर्दाश्त करती रही, और आखिर में जब जहन खराब हो गया तो मियां ने कहा कि ये तो थी पागल। वो पागल थी नहीं, हमारा सवाल यही था कि क्या जो दूसरी शादी है ये फ़र्ज़ है, इसकी इजाज़त लेनी चाहिए। उन्होंने और बोला भी उन्होंने कि इजाज़त लेनी चाहिए, क्योंकि जहाँ पे इजाज़त नहीं लेते तो फिर और चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। लेकिन ये आप पे मैं सवाल छोड़ रही हूँ कि क्या आप बदल कर सकते हैं बेटा? क्या आप इक्वालिटी की बेस पे चीज़ों को रख सकते हैं? ना ही आप, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे, कि आप अल्लाह के को इतने प्यारे नहीं है कि आपको अदल करना आता हो, कि आपके अंदर अल्लाह की वो सिफ़ात हो कि आप अदल कर सकते हो। तो लोगों की और अपने प्यारों की, अपने बच्चों की जानों से मत खेलें, ये आपके ऊपर है। अगर आप बदल कर सकते हैं, मेरा तो काम था सवाल उठाना, मैंने यहाँ सवाल उठाया और जवाब आप लोगों ने भी सुने। आप उस जवाब से आप क्या सीखेंगे ये आप पर है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया आने का। शाद रहिए, आबाद रहिए। इंशाल्लाह कल के शो में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। सुबह सवेरे समा के साथ